أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الضحى والليل إذا سجى، والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ ہمارے مولانا سیدرا وقت خلاف پاک سماعت فرمائے تھے، اب شریری زبان اور گنگناتے ہوئے نعت پاک سننے کے لیے میں سلمان سلطان پوری کو دعوت دیتا ہوں کہ ہم سب کو نعت پاک سنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مکمل نعت پاک سے پہلے ایک مرتبہ تمام طرح درود شریف پیش کریں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بارك وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بارك وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بارك وسلم. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی وہ ہاشم مکی مدنی العربی ہے،
او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے اللہ کا فرمان نشرح لک صدرک منصوب ہے جس سے وافعنا لک ذکرک اللہ کا فرمان نشرح لک صدرک منصوب ہے جس سے وافعنا لک ذکرک جس ذات کا جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا گئے سوئے حضرت کی لچک ہے والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا گئے سوئے حضرت کی لچک ہے عالم کو عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر کس کی بدولت ملی سے عزت و رفعت کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر کس کی بدولت ملی سے عزت و رفعت وہ محسن غم خوار ہمارا ہی نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے Thank you.
माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन अंदाज के अंदर आप समाप्त फरमा रहे थे नाती बात को, सुनाने वाले भी बेहतरीन अंदाज के अंदर आपके सामने पेश कर रहे थे माशाल्लाह। इसके बाद आप हजरात के सामने, आप हजरात को, तमाम हजरात को मालूम है कि मंडल के अंदर जो मदरसा है, मदरसे के नाजिम साहब है मौलाना निजामुद्दीन साहब कासिम, आप हजरात के सामने सिरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उमान के पास 15 से 20 मिनट का टाइम, चूँकि 9 बजे अजान होती है और 9 बजे के बाद फिर सवाल 10 मिनट के वक्त की जवाब होती है, इसलिए वक्त कम है। दूर दराज से जो इलाके से आए हैं हमारे मेहमान खसूस उनकी बात सुने हैं, इसलिए आप हजरात अभी मौलाना निजामुद्दीन साहब के उस बयान सवाल करना है। इजाजत है نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فقط قال الله تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا ارسلناک رحمتا للعالمین صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین، بزرگان دین، علماء کرام، ہمارے اکابرین کے سامنے میں لب کشائی کرنا بے ادبی سمجھتا ہوں، پھر بھی حکم کا لحاظ کرتے ہوئے میں کچھ آپ کے سامنے باتیں عرض کروں گا۔ اس سے پہلے کہ بات شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ادباً گزارش ہے کہ میرے جی دوست ایک مرتبہ با آواز بلند آقا مدنی تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں درودوں کی ڈالی بھیجے، اللہم صلی علی محمد والا آل محمد کما صلی تعالی ابراہیم والا آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارک علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ میرے محترم بزرگوں اور میرے دینی بھائیوں، میں ایک بات عرض کر دوں کہ حضرت عبد المطلب کے ذہن میں اللہ نے یہ بات ڈالی تھی، عبد المطلب کہ ذہن میں اللہ رب العزت نے یہ بات ڈالی تھی کہ تم اپنے پوتے کا نام محمد رکھ، پھر جو اس معنی کا، اس نام کا معنی ہوگا تیرے پوتے کو ویسا ہی کر دوں گا۔ اور میرے دوستو، میرے دینی بھائی، یہ ہے الہامی نام۔ کیا ہے یہ؟ الہامی نام، اور صرف ہمارے نبی ہی کا نام الہامی نہیں بلکہ ہمارے نبی کے والد محترم کا نام بھی الہامی ہے۔ کیا نام تھا ان کا؟ عبداللہ۔ عبد المطلب کے ذہن میں بات ڈالی کہ جو میرے نبی کے والد بننے کا ہے نا، ان کا نام عبداللہ رکھ۔ عبد المطلب کے دو، ایک بیٹے کا نام کیا رکھتا ہے؟ عبد العزا، اور ایک بیٹے کا نام رکھتا ہے عبد مناف۔ اور دنیا میں سب سے بہترین نام کون سا ہے؟ عبداللہ۔ اور لوگ یہ تعریف کرتے ہیں کہ محمد جس کی تعریف کی جائے، محمد کے معنی جس کی تعریف کی جائے، میں اس معنی سے مطمئن نہیں ہوں۔ تعریف تو اللہ نے فرشتوں کی بھی کی، تعریف تو اللہ نے جبریل امین کی بھی کی، تعریف تو اللہ نے قرآن نے میرے پیارے نبی کے جو شاگردوں کی بھی کی ہے، تو یہ معنی کیسے فٹ ہوگا؟ یہ معنی کیسے فٹ ہوگا؟ میرے دوست میرے دینی بھائیوں، اس کا معنی یہ ہے کہ
इनकी इतनी तारीफ की जाए, जिनकी इतनी तारीफ की जाए, इतनी तारीफ की जाए कि दुनिया में उतनी किसी की तारीफ ना हो, वो उसको कहते हैं मोहम्मद। सब कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक इमाम गुजरे हैं, इमाम राहिब रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने एक किताब लुगत की लिखी है मुफ़रदातुल कुरान, उन्होंने हर लफ्ज पर बहस किया है, इसका इस लफ्ज का मादा क्या है, यह कहां से निकला है। जब बहस करते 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 मोहम्मद पर फिर आया, लफ्ज मोहम्मद पर आया तो उन्होंने क्या तारीफ की, मजा आ गया। मोहम्मदुल्लज़ी उज्मियत फीही, मोहम्मदुल्लज़ी उज्मियत फीहिल खिसालुल महमूदा। अल्लाह अकबर। मेरे दोस्त मेदिनी भाइयों, अल्लाह ने बहुत सारे नबियों को मुख्तलिफ खूबियाँ दी, मुख्तलिफ औसाफ दिए, मुख्तलिफ कमालात दिए। किसी का तख्त हवा पर उड़ता है, कौन है वो? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। किसी के हाथ में लुआ मोम बन जाता है, किसी के ऊपर आग गुलजार बन जाती है, किसी की लाठी सांप बन जाती है, किसी की किसी को समंदर रास्ता दे देता है। और जो खूबी और जो औसाफ एक को दिया, दूसरे को नहीं दिया, और जो दूसरे को दिया तीसरे को नहीं दिया, और जो तीसरे को दिया चौथे को नहीं दिया, और वो सारे खूबियां और औसाफ और कमालात इकट्ठा किए, मोहम्मद बना दिया। सब कहो सुभान अल्लाह। पैसा थोड़ी लगे। तो मेरे जो दोस्तों, मेरे दीनी भाइयों, अब बात यहां मैं ब्रेक करता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मां बनने के लिए 200 कुंवारी लड़कियां, 200 कुंवारी लड़कियां जामे शहादत नोश फरमाई। और आप जिस साल पैदा हुए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक तोहफा दिया, एक इनाम दिया इस उम्मत को, सारी दुनिया को, कि सारी दुनिया में जितनी भी औरतें हामला थी, किसी को लड़की पैदा नहीं हुआ, लड़का पैदा हुआ, सबके सबको लड़का पैदा हुआ। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तोहफा दिया उम्मत को, क्योंकि बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे आप, क्योंकि रहमतुल आलमीन है, अल्लाह ने आपको रहमतुल आलमीन बनाया। अल्लाह ने इसकी लाज रख ली कि मेरे महबूब जो रहमतुल आलमीन है, रहमत बन के आए हैं, उस साल जितनी भी औरतें हमला होंगी, किसी को लड़की पैदा नहीं होगी, बल्कि लड़के पैदा होंगे, सबके सब अल्लाह तबारक सबके सबको लड़का पैदा कर। आप जब 2 महीने के हुए तो बात करना शुरू किया, 3 महीने हैं, मैं बड़ी फसाद तो बलागत के साथ बात करने के लिए लोग हैरान हो जाते थे। 5 महीने में चलने लगे, 6 महीने में दौड़ने लगे, 9 महीने में तीरंदाजी शुरू की। आप जब पैदा हुए तो मेरे दोस्तों पानी नहाया हुआ, पानी नहाया हुआ, सुरमा लगाया हुआ, नारी कटी हुई और खतना किया हुआ पैदा हुए। जिस तरीके से कोई, ताकि ये न कह सके कि मैंने इनको पानी नहलाया था, मैंने इनकी नारी काटी थी, ये सब के सब खालिक को मालिक अपने महबूब के इंतजाम कर दिए। मेरे जी दोस्त मेदिनी भाइयों, कोई मामले मकाम नहीं है मेरे नबी का, कोई मामले मकाम नहीं है मेरे दोस्तों। इतना ऊंचा मकाम वाला नबी अल्लाह ने हमको दिया है मेरे दोस्तों, हम बड़े खुश नसीब हैं, बड़े खुश नसीब हैं। पहले ज़माने में नबियों ने तक भी दुआ की कि अल्लाह हमें नबूवत नहीं चाहिए, ऐसे प्यारे नबी की जो उम्मती बना दे तो अच्छा था। अल्लाह अकबर। अरे मेरे दोस्तों मेदिनी भाइयों, हमारे नबी के ताल्लुक से मकाम मुस्तफ़ा के बारे में हमारे अकाबरीन ने और
ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے تو محمد رؤوف الرحیم ہے. سب کو سبحان اللہ. اللہ غفور الرحیم ہے تو محمد رؤوف الرحیم ہے. اللہ قادر و قدیر ہے تو محمد سراج منیر ہے. اللہ اللہ غیب ہے تو محمد بھی غیب ہے. وہ رب ہے یا شاہ عرب ہے. سبحان اللہ. بولو پیسے تھوڑی لگ رہے. اور میرے دوست میں ایک بات بتاؤں, اگر کسی نے خالی سبحان اللہ 100 مرتبہ کیا, خالی 100 مرتبہ سبحان اللہ سبحان, کتنا آسان ہے, تو 100 عرب غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ہے. 100 عرب غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب. اگر کسی نے کہا 100 مرتبہ الحمدللہ تو 100 گھوڑے اللہ کے راستے میں ساز و سامان کے ساتھ دینے کا ثواب. اگر کسی نے اللہ اکبر کہا تو میرے دوست تو 100 اونٹ اللہ کے راستے میں قربان کر کے وہ تقسیم کر دیے, کتنا ثواب, اتنا ثواب ملے گا. اگر کسی نے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, کتنا آسان ہے, کتنا سہل ہے, تو اس کے نیکیوں سے یہ پورے زمین و آسمان اتر سے دکھن تک پورب سے پچھم تک سارا فضا کو جو ہے نیکیوں سے بھر دیا جائے گا. تو کوئی بھی دل کو لگنے والی بات اگر لگے تو سبحان اللہ بول لیا کرو, کہنے والے کو بھی ذرا حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو میرے دوست میرے دینی بھائیو, اللہ غفور الرحیم ہے تو محمد رؤوف الرحیم ہے. اللہ قادر و قدیر ہے تو محمد سراج منیر ہے. اللہ اللہ غیب ہے, اللہ اللہ غیب ہے, محمد بھی عیب ہے. اللہ اللہ رب ہے, محمد شاہ عرب ہے. وہ ذوالجلال ہے یا آمینہ کا لال ہے. وہ ذوالجلال ہے یہ آمینہ کا لال ہے. اس کی ربوبیت ہے, اس کی نبوت ہے, اس کی ربوبیت ہے, اس کی نبوت ہے. اس کی خدائی ہے, اس کی مصطفائی ہے. اس کی خدائی ہے, اس کی مصطفائی ہے. اس کی عبادت, وہ رب العالمین ہے, یہ رحمت للعالمین ہے. اس کی عبادت ہے, اس کی اطاعت ہے. اس کی عبادت ہے, اس کی اطاعت ہے. اس کی بخشش ہے, اس کی سفارش ہے. وہ دینے والا ہے, یہ لینے والا ہے. وہ دیتا رہے گا, یہ لیتا رہے گا. اسے دینے آتا ہے, اسے لینے آتا ہے. اس کا خزینہ بڑا ہے, اس کا سینہ بڑا ہے. سبحان اللہ. بولو سنو ذرا, وہ ہے یہ نہیں. ہاں ہاں, وہ راج والا ہے, محمد میں راج والا. ایک مرتبہ درود شریف پڑھو میرے دوست مدنی بھائیو. درود پاک سے جو ہے نا آپ کے دنیا کے مصائب بھی دور ہوں گے. آپ کو کوئی ٹینشن ہے, کثرت سے درود پڑھیے, آپ کا ٹینشن چلے جائے. آپ بیمار ہیں, علاج کر کر کے تھک جا رہے ہیں, کثرت سے درود شریف پڑھیے, آپ کی بیماری زائل ہو جائے گی. آپ مقروض ہیں, قرضہ ادا نہیں ہوتا ہے, کثرت سے درود پڑھیے, اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کا قرض کا ادائیگی کا انتظام کر دے گا. آپ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار چاہتے ہیں جنت میں, تو کثرت سے اپنے پیارے نبی پر درود پڑھیے. اگر آپ مرنے سے پہلے جنت میں اپنا ٹھکانہ دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے پیارے نبی پر کثرت سے درود پڑھیے. دشمن سے اگر حفاظت چاہتے ہیں تو اپنے پیارے نبی پر کثرت سے درود پڑھیے. درود کوئی معمولی چیز نہیں ہے دوستو. کسی نے کیا خوب کہا ہے, نبی کا نام لینے سے میرا بھی نام ہوتا ہے, نبی کا نام لینے سے میرا بھی نام ہوتا ہے, انہیں کے نام کے صدقے میں میرا کام ہوتا ہے. میں بیمار محمد ہوں,
मैं बीमार है मोहम्मद हूँ, दवा की क्या जरूरत है, दरूद पाक पढ़ने से मुझे आराम होता है। तो मेरे जी दोस्त में दिन भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतने बड़े नबी की जो है हमें उम्मती बनाया है। मेरे दोस्त मेदिनी भाई, हमारे नबी का नाम कहाँ कहाँ नहीं है। एक मरतबा हिरकल बादशाह ने कॉन्फ्रेंस से बैठाया कि मुसलमान तादाद के एतबार से कम, असल्लाह के एतबार से कम, हथियार के एतबार से कम, फिर भी वो हमको मारते हैं, हम मरते हैं, हम करते हैं, वो काटते हैं, वो आगे बढ़ते हैं, पीछे होते हैं, इसकी वजह क्या है। तो उस मजमे में, उस मीटिंग में, उस कॉन्फ्रेंस में एक पादरी था, उसने कहा कि उसमें एक आदमी है, उसमें एक आदमी है, वो जब तक होगा वो काटेंगे, हम कटेंगे, वो मारेंगे, हम मरेंगे, वो आगे बढ़ेंगे, हम पीछे हटेंगे। बोले वो कौन है? बोले खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु। खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ऐसी हस्ती थी मेरे दोस्तों कि कभी किसी भी जंग में आपको शिकस्त नहीं, कभी भी शिकस्त नहीं। मेरे दोस्त मेदिनी भाइयों, तो बोले उस आदमी एक आदमी को पकड़ने के लिए कितनी फौज चाहिए? बोले कि 12,000 फौज चाहिए, और वो भी एक फौज 1,000 पर गालिब हो। जो चुनान चा यानी मैं जो है स्पीड बढ़ा दे रहा हूँ बयान का, हजरत किबला आए हुए हैं, हैदराबाद से आए हुए हैं, अकाबिर में से हैं, लिहाजा उनकी बात हमको 20 मिनट दिया गया है, सिर्फ 5 मिनट रह गया है। तो मेरे दोस्त मेदिनी भाइयों, तो 12,000 फौज का इंतखाब किया गया, उस फौज का कमांडर हिरकल बादशाह जो अपने बेटे को बनाया, अपने बेटे को बनाया। और जो मेरे दोस्त मेदिनी भाइयों पकड़ने के लिए हजरत खालिद ने वलीद रज़ी अल्लाह को गिरफ्तार करने के लिए मारने के लिए रवाना हो जाती, हजरत खालिद ने वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की 10,000 का लश्कर जो है एक तरफ रवाना कर देते। और उस जमाने में यह दस्तूर था कि कोई सामान छूट जाए, पड़ जाए, गिर जाए, समट कर ले आने के लिए एक आदमी पीछे रह जाता था। तो खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु पीछे रह गए, जानचे जो है फौज इधर चली गई, देखता इधर से धूल उड़ता हुआ नजर आ रहा है। अब हजरत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया हमारी फौज तो इधर गई है, ये फौज कहाँ से आ रही है? तो नचे देखा उनकी वर्दी देख करके पछता लिए कि तो जो है रूमी फौज मालूम हो रहे हैं। तो नचे झाड़ी में छुप जाते हैं, और जो है जब रात हो जाती है बाटल का है कुछ फिल्टर का है तो नहीं, मैं तो ना बोलूँ। तो मेरा दोस्त मेरी भाइयों जो है खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु देखा कि किस लिए हमारे इलाके में क्यों आई है। चुनाचे वो झाड़ी में छुप गए, रात हो गई, ये शबाब शराब व कबाब में मस्त होकर के रूमी फौज जो है सो गए। हजरत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु रात भर जिक्र अज़कार तिलावत कुरान क्या बोलते नमाज में मशगूल रहे, और सुबह सुबह जो है ना भेज बदल करके उनके फौज में दाखिल हो गए। नाचे जो है मुँह हाथ धोकर के नाश्ता वास्ता करके कमांडर ने कहा है पादरी, ए पादरी एक ऐसी स्पीच दे, एक मतलब तरु शरीफ लिया दोस्तों, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ए पादरी एक स्पीच दे ताकि इस 12,000 लश्कर पर कि जिसम में हरारत पैदा हो। चुनाचे पादरी खड़ा हुआ, बोला कि जो है ना बोल नहीं सक रहा है, जबान नहीं चल रही है। कमांडर ने कहा क्या हुआ पादरी, क्यों कुछ बयान करने के लिए खड़े हुए, क्यों नहीं बयान कर सकते? बोले हुजूर मैं कुछ बोलना चाहता हूँ मगर बोल नहीं सकता। बोले क्यों? बोले इसका मतलब है कि हमारे इस मजमे कोई मुसलमान है। तुरंत कमांडर ने कहा कौन है पक्का और सच्चा मुसलमान? अगर वाकई तुम पक्का और सच्चा मुसलमान हो तो खड़े हो जाओ। चुनाचे जो है ना खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने सोचा कि जिंदगी और मौत तो खालिक को मालिक के हाथ में है, अगर अल्लाह ताला मारना चाहे तो दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं सकती, और अल्लाह ताला बचाना तो पूरी दुनिया की ताकत उसको मार नहीं सकती। तो चुनाचे मेरे दोस्त तो खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हो, मैं हूँ मुसलमान पक्का सच्चा। बोले क्या नाम है? मेरा नाम खालिद इब्न वलीद है। ये नाम सुनते ही खलबली मच गई, जश्न मनाने लगे, नाचने लगे। खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि लोगों तुम लोग जो है मेरा नाम सुन के क्यों हंस रहे हो, जश्न मना रहे हो, खुशियां मना रहे हो? बोले जिस आदमी को गिरफ्तार करने के लिए 12,000 का लश्कर आया है और बगैर खून खराबे के हमारे गिरफ्त में आ जाए तो ये खुशी और जश्न की बात नहीं है तो क्या है? चुनाचे मेरे दोस्त भाइयों हजरत खालिद ने वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु को गिरफ्तार कर लिया, और कमांडर ने पूछा पादरी इनको जिंदा लेके जाएंगे या मुर्दा? तो पादरी ने कहा कि इनसे 3 सवाल करेंगे, ये 3 सवाल मेरे सिवा कोई नहीं जानता, अगर ये 3 सवालों का जवाब दे दिया तो जिंदा लेके जाएंगे, और अगर 3 सवालों का जवाब नहीं दिया तो उनको मार के ले जाएंगे, कोई कसूर हम सवाल के जवाब नहीं इसलिए मार के ले आ रहे हैं। चुनाचे बोले कि वो 3 सवाल जो है मेरे सवाल कोई नहीं जानता। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि पादरी सुन,
تمہارے تینوں سوالوں کا جواب سننے کے بعد میں بھی ایک سوال کروں گا، اگر میرے سوال کا جواب نہیں دیا تو تیری گردن کاٹ کے باہر کی چوٹیوں پر لٹکا دوں گا اور یہ 12,000 لشکر کے گردن کاٹ کے رکھ دوں گا۔ کرو، پہلا سوال کیا ہے؟ تو کمانڈر پادری نے کہا کہ پہلا سوال یہ کہ وہ کون سی سرزمین ہے جہاں سورج کی کرن صرف ایک مرتبہ پہنچی ہے؟ بولے پادری کیا سوال کر دیا؟ ارے اس سوال کا جواب تو مدینے کے چرواہوں کو معلوم ہے، اس سوال کا جواب تو مدینے کے بچے بچے کو معلوم ہے، اس لیے کہ اس سوال کا جواب ہمارے قرآن میں ہے اور وہ دریائے نیل ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے جا رہے تھے، پیچھے سے فرعون آیا، آپ پار ہو گئے، اور فرعون جب آیا تو جو نہ پھر پانی جو ہے نا مل گیا، اس میں وہ ہلاک ہو گئے، وہ دریائے نیل ہے۔ دوسرا سوال کیا، میں نے تمہارے پہلے سوال کا جواب صحیح دیا؟ بولے بالکل صحیح دے دیا۔ دوسرا سوال کیا ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ وہ کون سا جانور ہے صرف 25,000 نبیوں میں سے صرف ایک نبی سے بات کیا ہے؟ بلکہ پادری اس سوال کا جواب بھی ہمارے قرآن میں ہے، اور وہ جانور چیونٹی ہے جو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے بات کی ہے۔ کیا میں نے اس سوال کا بھی جواب دے دیا؟ بلکہ ہاں بالکل۔ اور فرمایا کہ تیسرا سوال کیا ہے؟ تیسرا سوال یہ ہے کہ جنت وہ کون سا جھاڑ ہے جس کی شاخیں جو ہے جنتی کی ہر گھر میں گئے ہیں اور اس کا پھل آدمی کے سر کے برابر ہے، ایک طرف سے قطر کے کھائے تو انگور کا مزہ، ایک طرف سے کھائے تو سیب کا مزہ، ایک طرف سے کھائے تو انار کا مزہ، اس ایک پھل کے اندر مختلف ذائقہ رکھا، وہ کون سا پھل ہے، کون سا جھاڑ ہے؟ لیکن اے پادری اس سوال کا جواب بھی ہمارے قرآن میں ہے، وہ جھاڑ توبہ ہے۔ کیا میں نے تمہارے تینوں سوالوں کا جواب دے دیا؟ بولے بالکل دے دیا۔ تو فرمایا کہ اے پادری معاہدہ ہوا تھا کہ میں بھی ایک سوال کروں گا، اور تو نے جنت دیکھا ہے، تو نے جنت کا سوال کیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ تو جنت دیکھ کے آیا ہے۔ جنت میں 8 دروازے ہیں، 8 دروازے پر کیا لکھا ہوا ہے؟ بولتی بند ہو گئی، خاموشی چھا گیا، سناٹا چھا گیا۔ بولا کہ پاپ کا کمانڈر کہنے لگا پادری دے اس سوال کا جواب۔ وہ دے نہیں رہا ہے کہ کیا ہوا پادری، تم کو اس سوال کا جواب معلوم نہیں ہے کیا؟ بلکہ حضور اس سوال کا جواب معلوم ہے مگر دینا نہیں چاہتا ہوں۔ کیوں نہیں دینا چاہتا؟ اس لیے دینا نہیں چاہتا، اگر اس سوال کا جواب دے دیا تو 12,000 لشکر کا نقشہ بدل جائے گا۔ چنانچہ جو ہے میرے دوست مدینی بھائیو، کمانڈر کو تجسس ہوا کہ آخر اس سوال کا جواب کیا ہے کہ 12,000 لشکر کا جو ہے نقشہ ہی بدل جائے گا۔ کہ اے پادری سون، اس سوال کا جواب تو مجھے بھی چاہیے، کچھ بھی ہو جائے۔ چنانچہ کمانڈر پادری نے کہا کہ جب ایسی بات ہو تو سنو، جنت کے 8 دروازے پر لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کمانڈر نے کہا پادری تم نے کیا کہا دیا، جنت کے دروازے پر جب لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو اس کا مطلب ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق ہیں، ان سے لڑنا ہلاکت سے خالی نہیں، ان سے مقابلہ کرنا تباہی و بربادی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اے پادری سن، سب سے پہلے میں پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور یہ 12,000 لشکر تم سب بھی اسلام کے دامن میں جو ہے داخل ہو جاؤ۔ تو میرے دوست ہمارے نبی کا کان، آپ تو فخر رسول ہیں، مولا کل ہیں، ہادی سبل ہیں، اللہ کا دلبر ہیں، کونین کا سرور ہے، ساقی کوثر ہے، شافی محشر ہے، برتر بالا قدر انبیاء کا افسر ہے، جو حسین ہے، نازنین ہے، مہجبین ہے، رحمت للعالمین ہے، راحت للعاشقین ہے، مراد المشتاقین ہے، شفیع المذنبین ہے، ساری کائنات میں بہترین ہے۔ سبحان اللہ کہو، جو رہبر و رہنما ہے، بدر الدجا ہے، شمس الضحا ہے، خیر الورا ہے، احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ ہے، جو اٹھے تو آسمان کو بلندیاں مل جائے، جو بیٹھے تو دھرتی کو سکون مل جائے، جسے پسینہ آئے تو گلشن مہکنے لگے، ہمارے پسینے میں بدبو ہے، ہمارے آقا کے پسینے میں خوشبو ہے، لوگ پوچھ پوچھ کر کے لے آئے، جو بولے تو انابین چہکنے لگے، جو ہنس دے تو ستارے چمکنے لگے، جن کی زمین کی چمک سے صبح سویرا حاصل کرے، جن کی زلفوں کی مستی سے رات اندھیروں کی بھیک مانگے، جس کی خوشی سے جنت مچلنے لگے، جن کے غصہ سے جہنم ابلنے لگے، صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے نبی کی ہم امتی ہیں۔ میرے جو دوست میں دینی بھائیو، دو چار منٹ زیادہ لے لیا ہوں، مولانا سے ادب ان گزارش کرتا ہوں، معافی کی درخواست ہے۔ ہمارے مولانا جو ہے نا حیدرآباد سے آئے ہوئے ہیں، مہمان خصوصی ہیں، ان کی بیانات ان کا بیان سننے کے لیے ہر کوئی بے تاب و بے قرار ہے، ٹائم نہیں ہے، اس لیے جو ہے میں انہی باتوں پر بات کو ختم کر دیتا ہوں۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین،
मेरे दोस्तों, मैं 2 साल से तबीयत ख़राब होने की वजह से, आप लोगों को मालूम है कि हमारे मदरसे में ना कोई सफ़ीर है, इसलिए कि सफ़ीरों के जो है ना 70% 60% मांगते हैं। अपने बलबूते पर ही जो है मेरे दोस्तों जो है मदरसे का जो है पूरा नज़्म हमारे हाथ में है, तनख्वाहों का देना, बच्चों के खाने पीने का इंतज़ाम करना हमारे ही सर पर है। दुआ कीजिए अल्लाह ताला इसको आसानी से पार लगाए। तो आखिर दामन अलहमदिल्ला, अब आपके सामने अब काहे को टाइम नहीं, नात तो बड़ी प्यारी सुनाए हमारे सुल्तान साहब, नात हम बयान कर देंगे। आ जाइए हजरत। सोहबत से आदमी को जो है आदमी में निखार पैदा हो रहा है। अक्सर बोलता था कि मैं उलमाए इकराम से रुजू हूँ, और इब्राहिम साहब को भी और हमीद नहीं है, तो माशाल्लाह जो है मौलाना मूसा खान साहब को बार बार बुलाने की कोशिश करें, इंशाल्लाह हर महीना मोमिन पेट भी आते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन पेट वाले भी इस्तेफादा उठा रहे हैं। और ख़ास तौर से हज़रत की बात तवज्जो से सुने, अमल की तौफीक दे सब लोगों को। بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم بھائیو بزرگوں نوجوان دوستوں اور پردے میں بیٹھ کر سننے والی خواتین اسلام، دینی و ایمانی ماؤں بہنوں، ایک تو پہلی گزارش ہے کہ غور سے توجہ سے سنیے، اور گزارش نوجوانوں سے خاص طور پر کے فون بند کر دیجیے، اس لیے کہ آج کل اپنے ذہن کو ڈسٹرب کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے فون۔ ہم اگر سکون سے خاموشی سے بیٹھ کے سننا بھی چاہیں تو ہمارے فون میں جن لوگوں کے نمبر ہیں ان کے ذہن میں بات ڈالتا، ارے انہیں ویلچال میں آج جلسہ ہے، جا کے دین کی بات سن رہا انہیں، ذرا اس کو فون تو ملا، دوسرے کے دل میں بات ڈالتا، دوسروں سے فون کرا کے ڈسٹرب کراتا، اس لیے ذرا فون بند کر لیجیے اور غور سے سنیے۔ میرے بھائیوں، یہ جو مہینہ ہے ربیع الاول کا مہینہ ہے، اسی مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی، نبیوں کے سردار، رسولوں کے سردار کو اللہ نے دنیا کے اندر بھیجا، اور وہ اسی مہینے میں پیدا ہوئے۔ اس مہینے کی بہت بڑی خصوصیت یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اس مہینے میں پیدا ہوئے، ان کے دنیا میں آنے سے پہلے پوری دنیا میں بگاڑ تھا، پوری دنیا صرف مکے میں تھا، صرف عرب میں تھا، ایسا نہیں، پوری دنیا میں بگاڑ تھا۔ پھر پوری دنیا میں سب سے زیادہ بگاڑ عرب میں تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے کہ حق تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجنے کے لیے ایسی جگہ کا انتخاب کیا، ایسے مقام کا اور ایسے علاقے کا، ایسی جگہ کا انتخاب کیا جو جگہ پوری دنیا کے مقامات اور پوری دنیا کے جگہوں میں سب سے زیادہ بگڑی ہوئی۔ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا بڑا کمال ہے کہ صرف 23 سال کے شارٹ پیریڈ میں پوری دنیا کے اندر جو سب سے زیادہ بگڑا ہوا علاقہ تھا، محنت آپ نے ایسی فرمائی کہ وہ علاقہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ سدھرا ہوا بن گیا۔ جو علاقہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ بگڑا ہوا تھا، تو پیارے نبی کی 23 سال کی محنت کے نتیجے میں پوری دنیا کا سب سے زیادہ سدھرا ہوا علاقہ بن گیا۔ اچھا، خالی انہی کے زمانے کے حد تک نہیں،
ایسا سدھرا ہوا بن گیا کہ پھر قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے اس زمانے کے لوگ ایک مثالی بن گئے. پہلے بھی مثالی تھے مگر کیمے مثالی تھے، بدماشی میں مثالی تھے، بھٹے بازی کے کاموں میں مثالی تھے. ذرا میں تو کیونکہ سیدھے سادھے انداز میں بولنے کی کوشش کروں گا تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے، ورنہ اگر بھاری بھاری الفاظ اگر بولا تو پھر اوپر سے سروں کے اوپر سے بم چلے گا، فائرنگ ہو گئی تو پریشانی. اب کوئی پوچھے ارے میاں تم آج بیل چال کے جلسے میں گئے تھے نا، کیا ہوا؟ بولے بیان کرے. کون بیان کرے؟ بولے مومن پیٹ سے مل صاحب آ کے بیان کرے، حیدرآباد سے آ کے کیا بیان کرے، بابا بابا زبردست باتیں بولے. کیا بولے رے بھائی آخر؟ پھر بھی نہیں مانا. ایسا نہیں رہنا. میں ایک لطیفہ سناتا ہوں. وہ الیکشنوں کے تقریرہ ہوتے ہیں نا، تو اس میں ایک شاعر تقریر کر رہے تھے. محترم حضرات آپ کو معلوم ہے نام پلی میں کیا ہوا، آپ کو معلوم ہے شیرام پلی میں کیا ہوا، آپ کو معلوم ہے نگم پلی میں کیا ہوا، سب پلیاں گنایا. ایک یہاں بے چین ہو کے بولا جلدی بول بھائی کیا ہوا، پھر بھی میرے مان. ویسا قصہ نہیں ہو جانا، تھوڑا ذہن میں بٹھائیے. تو بھائیوں پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو خراب حصہ تھا، خراب جگہ تھی، بگڑی ہوئی، پیارے نبی نے 23 سال کے مختصر عرصے میں محنت کر کے سب سے زیادہ بہترین علاقہ اس کو بنا دیا، اور ایسا بہترین علاقہ بنا دیا کہ پھر ویسے اچھے لوگ قیامت تک ویسے اچھے نہیں بن سکتے. اچھے تو بنیں گے مگر ان سے زیادہ اچھے نہیں بن سکتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر بعد میں آنے والا کوئی آدمی بہت پہاڑ کے برابر بھی اگر خرچ کرے پیسے اللہ کے راستے میں، بہت پہاڑ کو تو سنے ہوں گے نام آپ، مدینہ شہر کے اطراف میں 7 بڑے بڑے پہاڑ ہیں، مدینہ کے اطراف 7 بڑے بڑے پہاڑ ہیں، ان میں سب سے بڑے پہاڑ کا نام ہے بہت پہاڑ. تو سرکار نے فرمایا کہ بعد میں آنے یعنی صحابہ کے بعد میں آنے والے لوگ اگر بہت پہاڑ کے برابر بھی سونا اللہ کے راستے میں خرچ کریں، مگر میرے صحابی کا جو ہے ایک آدھا سا، آدھا سا بولے تو 1.5 سے 2.25 کلو کوئی غلہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا، اس کے بہت پہاڑ سے بڑھ کر ہے. کیوں ہے یہ؟ اس لیے کہ اچھائی نیکی میں جو صحابہ پڑے ہوئے ہیں بعد میں پھر کوئی اتنا اچھا نہیں بن سکتا. البتہ جو بھی ولی بنے گا صحابہ کی اتباع کر کے ولی بنے گا. اس لیے ایک ہماری بات یاد رکھنا آسان انداز میں، اللہ تک پہنچنے کے لیے اللہ کے رسول ضروری ہیں، اللہ کے رسول تک پہنچنے کے لیے صحابہ ضروری ہے، صحابہ تک پہنچنے کے لیے علماء ضروری ہے. اللہ تک پہنچنے کے لیے اللہ کے رسول ضروری ہے، اور اللہ کے رسول تک پہنچنے کے لیے صحابہ ضروری ہیں، اور صحابہ تک پہنچنے کے لیے علماء ضروری ہے. علم کو ذرا سائیڈ میں رکھ کے اوورٹیک کر کے نہیں جا سکتے. اوورٹیک کرنے گئے تو ایکسیڈنٹ بھی آتا خطرناک. بڑی گاڑی ابھی ہمارے رسے میں آ رہے تھے دیکھے، بڑی گاڑی کے ہاتھ کے نیچے آکان تو بھی پیروں میں چھوٹی گاڑی آئی تو چپک جاتی. چھوٹی گاڑی اگر بڑی گاڑی کے سامنے اوورٹیک کرنے گئی پچ پچ ہو جاتی ہے نا. حیدرآباد کی زبان میں چھوٹے بچے کے آدمی بلاوا ستافت دے دیے، ایک ہی منٹ میں مت کے پچ پچ کر دیتا. تو جیسے بڑی گاڑی کے ہاتھ نیچے اگر چھوٹی گاڑی آئی تو پچ پچ ہو جاتی، تو ایسے مولویوں سے علماء سے اوورٹیک کرنے کا تو مشکل آتی تھی. خیر تو اسی لیے بھائیوں اچھی طرح ذہن میں رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب جو کیا ایسی جگہ کیا. اب اس کے بعد دوسری اور اہم بات سمجھنے کی ہے، اور یہی آج کے ہمارے جلسے کا بہت بڑا سبق ہے. پلوں میں مان لے کے جائیے، پہلے زمانے میں جو ہے وہ بٹوے تھے، وہ بٹوے سے پہلے پلوں میں بن لیتے تھے لوگ. نانی دادی کو ہم لوگوں کی دیکھے، وہ بٹوا رہتا تھا یہاں ساڑی میں ٹوک لیتے تھے، اور اس میں جو ہے ان کا پانا بھی رہتے تھے، اس میں ان کا کتھا بھی ہوتا تھا، چننے کی ڈبی بھی ہوتی تھی، چھالیاں بھی ہوتی تھی.
اور اس میں کھانا جو ہے تھوڑے چلر پیسوں کا بھی ہوتا تھا، نواسا نواسی پوترا پوتری پیسے مانگے تو اس میں سے نکال کے دیتے تھے، مگر اب تو پاکٹ آ گئے زبردست۔ تو پاکٹوں سے پہلے بٹوے تھے، بٹوے سے پہلے پلو تھا، ایسے چلر پیسے یا کوئی بھی اہم چیز یہاں وہاں گم گئی نہیں، بلکہ کیا کرتے تھے وہ ساڑی کے کونے میں، نہیں تو گوڑنے کے کونے میں ڈال کے گھیٹی بن لیتے تھے۔ ابھی بھی تھوڑے بڑے لوگ ہوں گے میں سمجھتا ہوں، عورتوں میں خاص طور پر۔ تو ایسے آج کی جو باتیں ہو رہی ہیں اسی طرح پلو میں بلو مضبوطی کے ساتھ، وہ یہ ہے بھائیوں کہ اس دنیا کے اندر سب سے زیادہ بگڑا ہوا علاقہ تھا، اور اللہ کے نبی کی محنت کے نتیجے میں سب سے زیادہ سدھرا ہوا علاقہ بن گیا۔ کیسے بن گیا وہ ہے بس آج کی بات، اسی کو میں تھوڑا پھیلا کے سمجھاؤں گا۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے سے پہلے جو بگاڑ تھا، آج بھی وہ بگاڑ ہے نہیں ہے، اللہ کے نبی کے زمانے میں جو خرابیاں تھیں اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے، آج بھی وہ خرابیاں ہیں نہیں ہیں، شکلاں بدل گئے، بھیس بدل گیا۔ وہ بولتے نا پرانے زمانے کے کتے تھے، کہتے ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیتے تھے، کتے بھی ماڈرن ہیں، جو کان سے سن رہے ہیں وہی کان سے نکال دے رہے ہیں، یہ ماڈرن زمانہ ہے، یہ شکل بدلی بھی ہے خرابیوں کی، ورنہ خرابیاں بھی پہلے زمانے میں کیا کرتے تھے۔ قرآن میں اللہ میں بول رہے ہیں کہ بچی پیدا ہوئی تو بہت بڑا عیب سمجھتے تھے، بڑی بے عزتی سمجھتے تھے۔ قرآن خود کہتا ہے یتوارا من القوم من سوء ما بشر به، اگر کسی کو لڑکی کے پیدا ہونے کی خبر دی جاتی تو مارے بے عزتی کا چہرہ چھپا لیتے پھرتا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ بچی کے پیدا ہونے کو برا سمجھتے تھے۔ آج بھی کچھ لوگ بچی کے پیدا ہونے کو برا سمجھ رہے ہیں، نہیں سمجھ رہے ہیں، پہلے پیدا ہونے کے بعد دفن کرتے تھے، زمانہ ماڈرن ہے، پیدا کیوں نہیں ہے، یہ تو اچھا ہوا ہے حکومت کا قانون ہے کہ پیدا ہونے سے پہلے جو اسکین کراتے نا اس میں بچہ ہے یا بچی ہے معلوم نہیں کر سکتے، جرم ہے، یہ قانونی جرم ہے۔ اگر حکومت کی طرف سے یہ جرم نہیں ہوتا وہاں کا وہیں کتے کے آنسر نہ کر دیتے تھے، نہیں معلوم، جبھی بھی مارتے تھے ابھی بھی مار رہے ہیں، طریقہ بدل دی ہے۔ پہلے زمانے میں بھی شراب پیتے تھے، اس زمانے میں بھی شراب پی رہے ہیں، شکل بدل گئی۔ پہلے شراب جو ہے وہ خالی لیکوڈ ہی چاہتی تھی، اب شراب جو ہے وہ لیکوڈ بھی آ رہی، ٹانکوں کی شکل میں بھی آ رہی، باٹلوں کی شکل میں بھی آ رہی، پاکٹوں کی شکل میں بھی آ رہی، دلوں کی شکل میں بھی آ رہی، کیسے کیسے شکلوں میں آ رہی نہیں معلوم، ابھی بھی شراب ہے نہیں ہے، شکل بدلی ہوئی ہے۔ پہلے زمانے میں جوا تھا خطرناک، ابھی بھی جوا ہے، شکل بدلی ہوئی ہے۔ تو بھائیوں جو خرابیاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں نبی بن کر آنے سے پہلے تھے، آج بھی وہی خرابیاں ہیں، شکلیں بدلی ہوئی ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی کے دنیا میں آنے سے پہلے خرابیاں جیسے دور ہوئی، آج ہمارے اپنے گھرانوں میں، زندگیوں میں، خاندانوں میں، بستیوں میں جو خرابیاں ہیں، یہ خرابیاں بھی اسی طریقے سے دور ہو سکتی ہے جس طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے دور ہوئی تھی۔ مثال کے طور پر ایمان کا معاملہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قوم کو جو چیز دی وہ علم، کیونکہ اس زمانے میں جو خرابیاں تھیں، جو بگاڑ تھا، اس کو ایک ہی لفظ میں بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں اس کو؟ دور جاہلیت۔ کیا بولتے ہیں؟ دور جاہلیت، مطلب علم نہیں رہنے کی خرابیوں کا دور۔ کیا خالی جہالت ہی تھی؟ شرک نہیں تھا اس زمانے میں، شرک تھا اس زمانے میں، تو دور شرک نہیں بولتے، دور کفر نہیں بولتے، دور بت پرستی نہیں بولتے، دور شراب نہیں بولتے، اور دور جوا نہیں بولتے۔ کیا بولتے؟ دور جاہلیت۔ اس لیے کہ شرک ہے، کفر ہے، بت پرستی ہے، شراب ہے، غنڈہ گردی ہے، ظلم ہے، بے انصافی ہے، بد اخلاقی ہے، یہ ساری خرابیاں کیوں ہیں ان کے اندر؟ علم نہیں رہنے کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے آئی۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر پائے جانے والے بگاڑ کو دور کیا علم کے ذریعے سے. تو ہمارا بھی کام کیا ہے؟ علم حاصل کرنے کا اہتمام کرنا, علم حاصل کرنے کا اہتمام کرنا. لوگ جو ہے یہ سمجھتے تھے بت پرستی کتنی تھی, کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ کہیں اپنے ساتھ سفر میں جاتے تو وہ لوگ وہاں پتھر رکھ لیتے تھے, کیونکہ پتھر کی پوجا کرتے تھے نا, پتھر اپنے ساتھ رکھ لیتے تھے. اور اگر جو ساتھ میں پتھر رکھ لیے رستے میں اس سے اچھا پتھر ملتا تو اس کو پھینک کے وہ رکھ لیتے تھے, اس سے اور اچھا پتھر ملتا تو اس کو پھینک کے اس کو لے لیتے تھے. اتنی زیادہ بتوں کی پوجا تھی. خود بیت اللہ شریف جس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کے لیے بنایا تھا, دنیا کی سب سے پہلی مسجد, توحید کا سب سے پہلا مرکز, اس کے اندر بتا مرغیاں رکھے ہوئے تھے. کتنے؟ 360. کئی ہو پورے سال میں 365 دن ہوتے, ہر دن ایک ایک کی پوجا, ایک بچی دینے والا, اولاد دینے والا, ایک روزی دینے والا خدا مورتی, ایک بارش برسانے والی مورتی, ایک جو ہے بیماریاں دور کرنے والی مورتی, پورے مورتیوں میں خدائی کو تقسیم کیے ہوئے تھے. اسی لیے جب اللہ کے نبی نے کہا کہ ان 360 بتوں سے خوش ہیں اکیلے اللہ کی ذات پہ کرنے والے, تو کہا کہ اجعل الالہۃ الہ واحدہ ان ھذا لشرک عجاب. اے محمد, تم عجیب بات کہتے ہو کہ جس خدائی کو ہم نے 360 بتوں میں تقسیم کر رکھا ہے تو 360 مل کر اکیلا یہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر ایسی محنت کی اور میں کہ بتوں پر سے اپنے یقین کو ہٹاؤ اللہ کی ذات عالی پر. آج مسلمانوں کا کسی کہیں کنڈوں پہ یقین ہے, کہیں کوٹیوں پہ یقین ہے, کہیں چھڑیوں پر یقین ہے. مسلمانوں کے گھروں میں کوٹیاں لٹکے ہوئے ہیں, حیرت سے پوچھنا پڑ رہا ہے کہ یہ مسلمان کا گھر ہے یا کسی غیر مسلم بھائی کا گھر ہے, بلکہ ایسا مسلمان کا گھر ہے. مسلمان گھر ہے تو یہ پھر کوٹلی کیوں ہے؟ یہ تو غیر مسلموں کے گھروں میں آتی ہے. نکالو شرک کو بھائی اپنی زندگی سے, اللہ کی ذات عالی پر یقین. میں ایک واقعہ کو بڑا دلچسپ سناتا ہوں, سب سیرت کے واقعات ہیں. مکے میں ایک صحابی تھے جو کسی مشرک کے غلام تھے, ایک صحابی تھے جو کسی مشرک کے غلام تھے. روزانہ ان کی ذمہ داری تھی کہ اپنے آقا اور مالک کے گھر سے دودھ, مسکہ, ملئی, یہ تینوں بھی اصلی زبردست چیزیں ہیں, چکنے زبردست, دودھ, مسکہ اور ملئی, یہ تین چیزیں لے جانا, انہوں جس مورتی کی پوجا کرتے ہیں اس کے سامنے رکھ دینا. اور یہ تاکید کرتے تھے کہ دیکھ یہ تین چیزوں میں سے کچھ بھی اگر کھایا یہ میری مورتی تیرے کو کیا تو بھی کر دیتی. وہ فرماتے ہیں صحابی کہ جیسے ہی میں وہ مورتی کے سامنے یہ تین چیزیں رکھ کے ادھر ہٹتا روزانہ, ادھر ایک کتا جو یہ مورتی کی ملئی اور جو ہے ان کا دودھ اور جو ہے مسکہ کھا کے چکنا ہو گیا تھا مست, انہیں انتظار کرتا. بالکل اس کو معلوم تھا میرے آنے کا ٹائم, میں رکھ کے ہٹتے ادھر سے کتا آ کے کیا کرتا, دودھ پی لیتا, ملئی چاٹ لیتا, مسکہ چاٹ لے کے وہی مورتی کے ٹانگ جس منہ پہ جو ہے ٹانگ اٹھا کے پیشاب کر کے چلے جاتا, وہی مورتی کے اوپر ٹانگ اٹھا کے تو کام ہے ٹانگ اٹھانا, جہاں خالی جگہ دیکھی وہ سن کے ٹانگ اٹھاتا ہوں میں بس. اسی لیے کھڑے رہ کے نہیں پیشاب نہیں کرنا ہے, کھڑے رہ کے پیشاب کرے تو ٹانگا اٹھانا پڑتا, اپن جانور نہیں ہے انسان ہے, اس لیے بیٹھ کے پیشاب کرنا ہے انسانیت کے ساتھ. کھڑے رہ کے پیشاب کرے تو جانوروں کے ساتھ ٹانگ اٹھانا پڑتا. اور بھائیوں طہارت سے رہنا, یہ وہ کھڑے کھڑے پیشاب کر لیے اور تو ٹانگ اٹھانا پڑتا, ٹانگوں پہ کپڑوں پہ گندگی گرتی, طہارت سے رہنا. ہمارے نبی نے صفائی ستھرائی کو سکھایا ہے, طہارت سے رہنا سیکھو, پتہ نہیں کب کام موت ہو جائے. خدا نہ خاصا تم طہارت سے نہیں ہے کہیں نکل کے موت ہوگی تو گندی حالت میں علامہ کے پاس جائیں گے, کتنی بری بات ہے. ہمارے نبی نے صاف ستھرا رہنا سکھایا. سرکار نے فرمایا کہ رات میں سو بھی تو تم وضو کر کے سو, اور میں کہ جو وضو کر کے سوتا ہے مرتا ہے, اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا درجہ شہید کے برابر ہوتا ہے. باوضو رہنا, صاف ستھرا رہنا, ہمیشہ طہارت رہنا. اور آج کل تو وہی وہ ٹیشو پیپر جگہ جگہ مل رہے ہیں, خدا نہ خواستہ کہیں اگر آپ کو پانی نہیں ملا, ڈھیلا بھی نہیں ملا, تو یہ ٹیشو پیپر ہے نا, اس سے کم پیشاب کو سکھا لو,
بعد میں گھر کو آئے کہیں مسجد میں گئے تو جسم اور کپڑے کا اتنا حصہ دھونو بس ختم ہو گئی بس صاف. مگر بہت سارے نوجوانوں کے ذہن میں یہ ہے کہ اگر پیشاب کرنے کے بعد پانی سے نہیں دھوتے تو طہارت اڑ جاتی. بولے کون بولا بھائی؟ بہو بولے، چیچا بولے، دادا بولے، خالو بولے، کون بولے؟ تو اگر بولے بھی دادا، نانا، چیچا، خالو تو ان کی بات اہم ہے یا پیارے نبی کی بات اہم ہے؟ پیارے نبی نے تو یہ نہیں کہا. اس لیے نوجوان بھائیوں، طہارت کیا ہے اس کو بھی صحیح طریقے سے معلوم کر دو. خیر، وہ کتا کیا کرتا ہے؟ روزانہ ٹانگ اٹھا کے وہی مورتی کے اوپر پیشاب کر کے نکل جاتا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ یہ چیزیں دیکھ دیکھ کر میں بیزار ہو چکا تھا مورتی سے. اتنے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں نبوت کا اعلان کیا اور میں جا کر مسلمان ہو گئے. توحید اپنی مضبوط رکھنا، اللہ کی ذات عالی پر اپنا یقین مضبوط رکھنا. پالنے والے اللہ ہیں، دکان پالنے والی نہیں ہے، اور جو ہے پیسوں سے ہم نہیں پلتے. عورتیں بھی ہیں، یقین رکھنا، پالنے والے اللہ ہیں، شوہر پالنے والا نہیں ہے. ہاں البتہ پالنے کا سبب ہے، ذریعہ ہے، اس سے اس کی عزت کرو برابر، اس کا احترام کرو برابر، اس کی خدمت کرو برابر، لیکن اس کو خدا مت سمجھو. اللہ وہ ہے جو ہماری اور ہر انسان کی ضرورت پوری کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کے ذریعے سے لوگوں کے یقین کو درست کیا ہے. تو ہمارا بھی کام ہے علم حاصل کرنا، اچھا برا کیا ہے معلوم کرنا. قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ نبی سے اللہ نے یہ حکم دیا کہ آپ لوگوں کو قرآن پڑھ کے سناؤ. فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ نے تم پر بڑا احسان کیا، ایسے نبی کو بھیجا جو نبی تمہارے سامنے قرآن پڑھ کر سناتے ہیں. نبی نے ہم کو قرآن دیا اللہ کے پاس سے لا کر، نبی نے ہم کو قرآن سنایا ہے، اور نبی نے امت کو قرآن سکھایا ہے. اگر ہم قرآن شریف کو سیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان سے ہمارا رشتہ صحیح ہے. ہم قرآن شریف نہیں سیکھتے، مجھے شرم آتی ہے بولتے ہوئے، اور حیدرآباد میں بھی میں بولتا ہوں، یہاں خالص مسلمان ہیں جیتے بیٹھے ہوئے ہیں، خالص مسلمان ہیں، کوئی ایک بھی غیر مسلم نہیں ہے. اگر میں پوچھا خدا نخواستہ یہاں بیٹھے ہوئے مسلمانوں میں کتنے مسلمان بھائیاں ہیں جن کو قرآن شریف پڑھنا نہیں آتا، ہاتھ اٹھاؤ گا؟ تم پوچھ تو نہیں، پوچھ دیا تو پتہ نہیں کتنے لوگ ہاتھ اٹھا دیں گے. مگر کسی کو پوچھ کے بے عزت نہیں کرنا اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ سرکار دنیا میں بے عزت کرنے نہیں آئے، بے عزت لوگوں کو عزت دینے کے لیے آئے. اسی لیے ہم پوچھ کر کسی کو بے عزت نہیں کریں گے. مگر اللہ کے واسطے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچو، قرآن شریف پڑھنے نہیں آتا ہوں کہ مسلمان ہے؟ تو جن کو نہیں آتا سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ نبی نے ہم کو علم دیا، اور علم کی بنیاد کیا ہے؟ قرآن شریف ہے. علم کی روشنی میں اپنے عقیدوں کو صحیح کرنا. وہ کیا کہ وہ بابا ایسا کر رہے تھے، ہمارے خاندان میں چل رہے تھے آ رہا نہیں چلتا. اللہ کے نبی نے کیا ہم کو سکھایا ہے وہ کرنا ہمارا کام ہے. پیارے نبی نے ہم کو کیا تعلیم دی ہے، کیا سمجھایا ہے، وہ کرنا ہمارا کام ہے. تو بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدوں کو درست کیا، پیارے نبی نے لوگوں کو تعلیم دی کہ پانچ وقت کا پابندی سے نماز پڑھو. اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو پیارے نبی سے ہمارا تعلق ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور میں کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اس کا ایک مطلب تو علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر میں نماز پڑھوں گا تو مجھے آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی مجھے سکون ملے گا. آنکھوں کی ٹھنڈک مطلب سکون. اس کا مطلب یہ کہ ہم سکون کس میں سمجھے ہوئے ہیں؟ پیسے میں سمجھے ہوئے ہیں. اب گاؤں کے لوگ ہیں تو بولے کھیتی باڑی زراعت کے واسطے زمین زبردست ہونا، کھیتی اچھی ہونا، اپنا مکان ذاتی رہنا، یورو اچھی خوبصورت ملنا، بچے اچھے ملنا، اور اگر پڑھ لیے تو نوکری زبردست ملنا، اور اگر عورت ہے یا بچی ہے تو انہیں کیا بولتی ہیں، شادی کے واسطے ایسا مرد ملنا جس کا پیسہ ڈبلو بھی زبردست رہنا، فل کمانے والا رہنا، موٹا تازہ گورا گھونٹا کرے، موٹا تازہ بھی ہونا، گورا گھونٹا بھی ہونا. تو ان چیزوں کے اندر عزت ہے، اس چیزوں کے اندر سکون ہے، ٹھنڈک ہے. پیارے نبی نے کہا دنیا کی چیزوں میں سے کسی چیز کے اندر ٹھنڈک نہیں ہے. اس میں ٹھنڈک نماز میں ہے.
تو آنکھوں کی ٹھنڈک میری نماز میں ہے کا مطلب ہے کہ میں نماز پڑھتا ہوں تو مجھے سکون ملتا ہے. یا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی میرا امتی مجھے سکون پہنچانا چاہے تو نمازوں کی پابندی کرے, تمہاری نمازوں سے مجھے سکون ملے گا. تمہارا بگانا کھانا دال چاول پھلی کا سوکھا کھیر پوریاں میرے کو نہیں ہونا, نماز پڑھو نماز, تم نماز پڑھو گے تو مجھے سکون ملے گا. اگر کوئی بیٹا باپ کو سکھ پہنچانا چاہے تو گالیاں دے کے سکھ پہنچا سکتا ہے. اگر کوئی بیٹا اپنے باپ کو سکھ پہنچانا چاہے تو بابا کی خلاف ورزی کر کے سکھ پہنچا سکتا. کسی باپ کو یا کسی ماں کو اپنے اسی بیٹے اور اسی بیٹی سے سکھ مل سکتا ہے جو بیٹا اور بیٹی انہیں بھولے سر کا سننا. یہ کرو بولے تو کرتا, یہ نکو کر رہے باپ ہو تو نہیں کرتا, وہاں جا رہے بولے تو جاتا, وہاں نکو جا رہے باپ ہو تو نہیں جاتا. ان سے مل باپ بولے تو ملتا, ان سے نکو مل رہے بولے تو نہیں ملتا. باپ کی جو بولے سر کا سنے, ماں کی جو بولے سر کا سنے وہ ماں باپ کو سکھ چین پہنچانے والا ہے. تو اسی طریقے سے بھائیوں, اگر ہم اپنے نبی کو سکھ چین پہنچانا چاہتے ہیں تو نماز ہے. پیارے نبی نے فرمایا, کبھی کبھی حضرت بلال سے فرماتے کہ ارحنا یا بلال بالاذان, اے بلال ابھی نماز کا وقت نہیں ہوا, میں اذان کہو یا نماز پڑھیں تاکہ راحت ملے سکون ملے. تو پیارے نبی کی سیرت اور پیارے نبی کا مہینہ ہے, آپ کو یاد کر رہے ہیں ہم, تو آپ کی عبادتوں کا تذکرہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی پابندی کرتے تھے, آپ نے امت کو نماز کی تعلیم دی. فرمایا کہ تم کتنی بھی مصروفیت میں رہو, سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے پہلے نماز کی طرف جاؤ. حدیث میں آتا ہے بی بی عائشہ ام المومنین رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ مل بیٹھ کے اچھا ہنسی مذاق کی بے تکلفی کی باتیں کرتے, لیکن جیسے ہی نماز کا وقت ہوتا اذان ہوتی تو ہم سے ایسے چھوڑ کے ہمارے کو چلے جاتے جیسے ہمارے کو پہچانتے نہیں سرکار, ہم کو چھوڑ کے ایسے چلے جاتے مسجد کو جیسے ہمارے کو پہچانتے ہی نہیں. اس لیے کہ نمازوں کے اوقات اللہ سے ملاقات کے ہیں, اللہ کی ملاقات سے بڑھ کے دنیا سے قیمتی ہے. یہ چیز کیا ہے, ہمارے دادا پیر حضرت شاہ صفی غلام محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب مصروفیت کی وجہ سے نماز پڑھنا مشکل ہے, اور میں کہ یہاں ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے کو نماز چھوڑنا مشکل ہے. لوگ بولتے ہیں کہ صاحب ہم کو نماز پڑھنا مشکل ہے, ٹائم نہیں ملتا مصروفیت کی وجہ سے, اور یہاں ہمارا حال یہ ہے کہ ہم کو نماز چھوڑنا مشکل ہے. کتنی نے محنت کر رہے تھے نمازوں کے اوپر. یاد رکھنا بھائیو, جب آپ نمازوں کی پابندی کریں گے, دل سے نمازوں کا شوق پیدا ہو جائے گا, تو طبیعت ایسی بے چین ہو جائیں گی نماز کے بغیر جیسے مچھلی کو پانی سے نکالو تو بے چین ہو جاتی ہے. جتنا مچھلی کو سکون جو ہے پانی میں ملتا ہے, اتنا ہی سکون ایک مسلمان کو نماز میں ملتا ہے, اتنا ہی ایک مسلمان کو سکون اللہ کے گھر میں ملتا ہے. اللہ میں ہمارا سکون لگے کہیں اور ہم لوگ ڈھونڈ رہے تلاش کر رہے ہیں کہیں اور, جان نہیں ملنے کی چیزیں وہاں ڈھونڈے تو ملتی چیز ہے, جو چیز اللہ میں جان رکھے وہاں جا کے ڈھونڈے تو ملتی نا جی. نہیں سنے ہوں گے آپ لوگ, ایک لطیفہ سنا کروں, بہت پہلے اپنے پڑھائی کے زمانے میں میں نو کلاس تک سرکاری اسکول میں پڑھ کے ادھر آیا, تو وہ ایک کتاب میں اس وقت اسکول کے زمانے میں میں ایک درست حصہ پڑھا گردو کا حصہ, ذرا عورتیں بھی سننا غور سے, جو بنا سکھے سکھے باتوں بولتے جانے ہوئے میں نے بیچ بیچ میں آنا بیزار ہونے سے بیزارگی کو دور کرنے کے لیے سنا رہا ہوں. اچھا سنیے, ایک بدھو کی گھر میں سوئی گھوم گئی کر, کبھی سوئیں سوئیں ہوتا نا وہ اتنا سیتے جو ہوں کپڑے سیتے نا ٹاکا مار دے, تو ایک بدھو کی سوئیں گھوم گئی, کہاں گھوم گئی سوئی, اندر گھر میں گھوم گئی. تو انہیں جو ہے گھر کے باہر ڈھونڈ رہا ہے, سوئیں تلاش کر رہا ہے گھر کے باہر, تو ایک بیل چال کے جیسا کوئی ہوشیار کولا ہوتے ہیں, کیا بولتے ہیں حیدرآباد کی زبان کولا, بیل چال کے بہت ہوشیار کولے کرتے ہیں نا لوگوں,
تو بیل چال کے جیسے کسی علاقے کا آدمی بہت ہوشیار کولا ہوں جا رہا تھا وہاں سے، ان بندوں سے پوچھا کیا ڈھونڈا رہے وا تم، ذرا سی ڈھونڈ رہا ہوں، کہاں گھومی سوئی تیری؟ گھر کے اندر گھومی، ابھی ہولے سوئی گھر کے اندر گھومی تو باہر کہیں کو ڈھونڈا؟ دیکھو بدھو ہے تو کیسا بدھو کا جواب دیتا، بدھو بولے تو ہولا، بدھو بولتے اپنے گاؤں کی زبان میں ہولا، ہولا تو جواب بھی ہولے کے سامنے دیں گا، انہوں نے بولا گھر میں جہاں سوئی کے بنا وہاں اندھیرا ہے یا باہر اجالا ہے اسے ڈھونڈا ہوگا، کیا بولا گھر میں جہاں سوئی گھومی کیا ہے وہاں اندھیرا ہے اور باہر اجالا ہے اس لیے باہر سوئی ڈھونڈا ہوگا، ہولا اس لیے جواب بھی ہولا، لیکن وہ ویل چال کا آدمی جو وہاں سے باہر سے گزر رہا تھا نا ہوشیار کولا، انہیں بولا ارے ہولے جہاں چیز گھومی وہیں ملتی، چیز کے ملنے کی جگہ وہی ہے جہاں چیز گھومی، اب جہاں چیز گھومی وہاں اندھیرا ہے تو اجالا کروا، جہاں چیز گھومی وہاں ہلکے سے چراغ کے اجالے سے بھی چیز مل سکتی ہے، اور جہاں چیز گھوم نہیں ہوئی یہ بھی لہٹا لگا لو ہر چیز تو ملیں گی کیا؟ وہی حال ہمارا ہے، ہم تلاش کر رہے ہیں سکون بازاروں میں، ہم تلاش کر رہے ہیں سوئی کھیتی میں زراعت میں، ہم تلاش کر رہے ہیں سوئی دکانوں میں، ہم تلاش کر رہے ہیں سکون کو مال و دولت کے اندر، ہم تلاش کر رہے ہیں سکون کو عالیشان مکانات میں، ہم تلاش کر رہے ہیں سکون کو موٹے موٹے گدوں میں، ہم تلاش کر رہے ہیں سکون کو اے سی میں جس میں سکون ہے، بھائی جی تو سکون کہاں سے ملے گا؟ سکون کس میں ہے؟ اللہ کی عبادت نماز میں، اس لیے بھائیوں نماز کا اہتمام کرنا ہے، یہاں گاؤں میں ابھی مجھے معلوم ہوا کتنے مکانات ہیں؟ 40 مکانات ہے، کتنے مکانات؟ 40، اگر دوبارہ پھر آپ لوگ آپ بلائے تو میں ہمارے منصب سے یہاں نہیں ہوئی تو ملاقات مومن پیٹ میں ہوتی رہتی ہے اکثر، بول صاحب کو پوچھتا ہوں بھائی بولے 40 گھروں کے آدمی آ رہے نہیں آ رہے، بولے 40 گھروں کے آدمی آ کر آئے تو ہماری پرسوتی ہے نماز کی، نماز پڑھو بھائیو، نماز کے ذریعے سے امت کے اندر خیر پیدا ہے، گھروں میں خیر آئے گا، نماز نہیں پڑھیں گے تو الٹا لٹک جاؤ، پریشانی تمہاری دور ہونے والی نہیں ہے، آج پوری دنیا کے اندر مسلمان کیوں پریشان ہے؟ نماز آپ نہیں پڑھنے کی وجہ سے، ایک تو بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں حضرت عبداللہ پھول پوری رحمۃ اللہ علیہ، وہ تو ایک چیلنج کے ساتھ بولتے تھے کہ امت 100% نہیں 53% بولتے تھے، کتنے 53، تھوڑا تھوڑا یہ بھی جانتے ہوں گے نا گاؤں کے لوگ 53 وہ تو معلوم 53 53% بھی اگر مسلمان نماز پڑھ لیں، آج 50% نہیں کل حالات بدلنے والے ہیں، اگر ہندوستان کے مسلمان آج 53% مسلمان نمازوں کے پابند ہو گئے کل انشاءاللہ پورے ہندوستان کی حکومت مسلمانوں کے ہاتھ میں رہے گی، اتنا چیلنج سے بولتے تھے، کتنے لوگوں نے پہلے زمانے میں ایک آدھ سب ہوتی تھی تو اب اس کے بعد ایک دو سب ہو رہی تو کیا خوش ہو جا رہے مسلمان، آپ کیا مسلمان ارے ایک سب بڑھ گئی تو اتنا پریشان ہو رہے ہیں، حجی بابا نماز کے وقت میں ذرا تم مسجد چھوڑ کے باہر جا کے دیکھو، باہر آوارہ گردی گدھے چرانے والے اس سے زیادہ ہیں جو نماز نہیں پڑھ کے گھوم رہے ہیں، کیوں نہیں پڑھتے بھائی نماز، کیا پریشانی ہے نماز پڑھنے میں؟ نماز کے بغیر مسلمان نہیں، نماز کے بغیر اسلام نہیں، حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بڑی لوگ عزت کرتے ہیں، ان کا بڑا احترام کرتے ہیں، حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سلسلے قادریہ کے بانی ہیں اور مسلک کے حنبلی کو فالو کرنے والے ہیں، اور حنبلی مسلک میں بے نمازی کو چھوڑنا جائز نہیں ہے، بند کر کے جیل میں سڑا سڑا کے مار دو دلی دل کو، جو نماز نہیں پڑھتا من ہر زندہ رہنے کے قابل نہیں ہے، کون بول رہے ہیں؟ حضرت پیران پیر بڑے نام کتنے، ارے نماز نہیں پڑھا تو خادری نہیں پادری، موسم پادری کا قصہ سنائے نا، نماز نہیں پڑھا تو پادری ہونے قادری توڑی، قادری ہے تو نماز پڑھو، ایران پیر نے نماز پڑھنے کا سبق سکھایا، تو پہلی چیز کیا بولا میں سیرت کے ذریعے سے اپنے عقیدوں کو ٹھیک کرو، اپنا ایمان صحیح کرو، اللہ کی ذات علی پر اپنے یقین رکھو، اور دوسرے عبادات کا اہتمام کرو، اللہ میاں جتنی عبادتیں دیے سب کرو، نماز کا خاص طور پر اہتمام کرو،
اور جو ہے رمضان میں پورے مہینے بھر کے روزے رکھو، اللہ نے پیسے دیے تو زکوٰۃ ادا کرو سال میں ایک مرتبہ، اور بھی اللہ نے پیسے دیے تو زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ حج کرو، قربانی کرو، یہ سب اللہ کی عبادتیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ایمان دیا، صحیح عقیدہ دیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو کیا دیا؟ عبادتیں دی ہیں، نماز دیا ہے۔ اور میں تو سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں بھائیوں، پوری شریعت کی عبادتوں میں سب سے سستی عبادت، پوری عبادتوں میں سب سے سستی روزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک ہی مہینہ روزہ کیا ہے، سستا چاہیے ہوگی مگر سال میں ایک ہی مہینہ ہے خالی۔ زکوٰۃ غریبوں تو سال میں ایک بار ہے، وہ بھی غریبوں کا سے جوڑ دو مالداروں کے واسطے ہے۔ صدقہ فطر وہ بھی مالداروں کے واسطے ہے۔ حج وہ تو فل ڈبل ٹریبل مالداروں کے لیے ہے۔ نماز بولے سب کے لیے ہے، غریب امیر کوئی بھی نماز پڑھ سکتا ہے، ایک پھٹی کوڑی کا خرچہ نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے، پھٹی کوڑی کا خرچہ نہیں ہے۔ خالی آؤ نماز پڑھو، بیچارے مسجد والے مسجد میں آ کے لوگ پیشاب بھی کرتے ہیں، وضو بھی کرتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، نہ پیشاب کا بل ہے نہ وضو کا بل ہے، وہ بیچارے مسجد ہمارے ادا کر لیتے ہیں۔ خالی آ کے پھوکٹ میں نماز پڑھ کے جاؤ رہے ہیں، بھی نہیں پڑھ رہے ہیں، کہ کیسا ہمارے کو عزت ملے گی، ہم کیسا سرکار کے قریب ہو سکتے ہیں، سرکار کے چاہنے والے کیسے ہو سکتے ہیں؟ بھائیو نماز کی پابندی بہت ضروری ہے، نماز کی فکر آ جانا زندگی میں۔ جس دن آپ کی فجر کی نماز چھوڑ گئی تو ایسے محسوس کرنا کہ بہت بڑا نقصان ہو گیا آپ کا۔ نماز کی پابندی کرو بھائی اللہ کے واسطے۔ یہ گاؤں کے لوگ ذرا ہاتھ اٹھا لو، کہتے یہ گاؤں کے لوگ ذرا ہاتھ اٹھائیے، بھائی نمازوں کو آنا، بھائی آپ سب نمازوں کی پابندی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اب تک نہیں کر رہے تھے تو آئندہ کیجئے، اور کر رہے ہیں تو اس میں تھوڑا اضافہ کیجئے۔ فکر کرو، اللہ کے گھروں کو آباد رکھو، نمازوں سے اللہ کے گھر کو آباد رکھو گے تو اللہ کا گھر تم کو دعا دیں گا، اللہ کے گھر کی دعائیں لو گے تو تمہارے گھروں کے حالات ٹھیک ہوں گے، تمہاری زندگی کے حالات ٹھیک ہوں گے۔ نمازوں کی پابندی نہیں ہے مسلمانوں میں، فجر کی نماز پڑھ کے مسلمانوں کی بستی سے گزرو تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انسانوں کی آبادی سے نہیں خبرستان سے گزر رہے گا، نماز کہاں سے خیر آئیں گا؟ بھائیو پیارے نبی نے فرمایا کہ وہ جو شخص فجر کی نماز چھوڑ کے سوتا ہے اس کی زندگی اور گھر سے خیر و برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اب خیر و برکت ختم ہو جا رہی ہے پھر کہاں سے زندگی میں سکون آئے گا؟ ایک تو نمازیں نہیں پڑھ رہے، پھر اسے نماز چھوڑ کے سو جا رہے، کیسے زندگی میں برکت آئیں گی؟ بھائیو پہلے زمانے میں ہم دیکھتے تھے کمانے والے ایک ہوتے تھے، کھانے والے آٹھ آٹھ دس دس ہوتے تھے، پر ہمارے اپنے گھر کا حال سنا تو ہم لوگ نو بھائی ایک بہن اکیلے باہر کماتے تھے، چلتا تھا آرام سے، مرچی چٹنی کھاتے تھے مگر سکون سے تھے، بریانی گریانا میٹھے ڈبل کے ٹیبل کے دباتے نہیں تھے، جو بھی تھا سادہ سیدھا تھا مگر مزے میں تھا۔ آج ایک گھر میں پانچ آدمی ہیں تو تین آدمی کما رہے ہیں مگر وہ ہائے ہائے کہ ختم نہیں ہو رہی، پھر مہینے کا قریب آتے ہی شروع ڈبو کھاتا کھاتا شروع کیا، کیوں ہے یہ سب؟ برکت ختم ہوئی، کیوں برکت ختم ہو گئی؟ نماز پڑھو بھائیو پابندی سے، فجر کی نماز تمام نمازیں پابندی سے، نماز ہماری نہیں چھوڑنا چاہیے۔ صحابہ جو ہے بے چین ہو جاتے تھے اللہ کے نبی کی تربیت کے نتیجے میں، کیسی نمازوں کی پابندی کہ زندگی میں بڑی سے بڑی پریشانی آ جاتی تھی مگر نماز میں۔ میں ایک عجیب واقعہ سناتا ہوں آپ کو، بخاری، بخاری کا نام بہت جانتے لوگ بہت نام لیتے رہتے، بخاری کے حوالے سے میں آپ کو سناتا ہوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے مرد کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی آپ کے ساتھ نماز پڑھتی تھیں نا، مسجد نبوی میں مردوں کے ساتھ عورتیں بھی نماز پڑھتی تھیں، اور غریبی کی وجہ سے اتنا کپڑا بھی میسر نہیں تھا سرکار کے لیے کہ مرد آدمیوں کے پیچھے عورتوں کی صف میں کپڑا لگا سکیں، غریبی ایسی تھی کہ کپڑا بھی میسر نہیں تھا، اور صحابہ کو اپنا صدر ڈھپنے کے بقدر بھی کپڑا میسر نہیں تھا۔ تو سرکار نے عورتوں سے یہ کہا تھا کہ جب تک صحابہ پوری طرح رکوع اور سجدے سے کھڑے نہیں ہوں گے تم لوگ سجدے سے سر نہیں اٹھانا،
اور غور سے سنیے میں کیا بولنا چاہ رہا ہوں، مرد حضرات کے لیے بھی عورتوں کے لیے۔ سرکار نے فرمایا تھا کہ جب تک مرد حضرات رکوع یا سجدے سے مکمل اٹھ کے کھڑے ہو جانا، اس کے بعد تمہارا سجدے سے سر اٹھانا۔ کیوں؟ اس لیے کہ کپڑا شاٹ ہونے کی وجہ سے اگر رکوع میں ہیں سجدے میں ہیں، اور صحابہ رکوع سجدے میں عورتیں اگر سر اٹھا دیے تو مرد حضرات کی صدر دکھ سکتی ہے۔ اللہ کے نبی نے صدر کا لحاظ کرنے کے لیے فرمایا کہ پہلے مرد حضرات رکوع اور سجدے سے اٹھ کے پوری طرح کھڑے ہو جانا، اس کے بعد عورتیں اٹھنا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کو ضرورت کے بقدر بھی کپڑا بہت مشکل سے میسر تھا، مگر اس قدر پریشانی کی حالت میں بھی نماز نہیں چھوڑی، اس قدر پریشانی کی حالت میں بھی نماز نہیں چھوڑی۔ ہم لوگ پھر بھی خوب اچھا اچھا کھا رہے ہیں، صحابہ اور خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بہت غریبی میں زندگی گزار کے چلے گئے۔ دو دو تین دن، ابھی کل ہی میں ایک قصہ پڑھ رہا تھا حدیث کی کتاب میں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کئی دن سے اپنے کو اور اپنی بیویوں کو کھانا ضرورت کے بقدر نہیں ملنے کی وجہ سے، فخر و فاخے کی وجہ سے بھوک سے بیتاب ہو کر مدینے کے ایک یہودی سے آپ نے کچھ جو، یعنی اناج غلہ جیسے گیہوں ہوتا نا اسی جو ہوتا، خرچہ دیے تھے۔ اندازہ لگا اب اللہ کے نبی قرض لیے ادا نہیں کر سکے وقت پر، اس یہودی نے آ کر آپ سے اپنا قرض حاصل کرنے کے لیے مطالبہ کرنا شروع کیا، سخت سخت الفاظ بولنے شروع کیے۔ صحابہ تھے جو آپ کے اوپر جان نچھاور کرنے والے تھے، اور جہاں اللہ کے نبی کے پسینے کا ایک قطرہ گرتا صحابہ اپنے خون بہا دیتے تھے، ایسے سچے چاہنے والے صحابہ آگے بڑھ کے اس کو پکڑنے جا رہے ہیں، اس کو مارنے جا رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا نہیں، خبردار، میں اس کو پیسے دینا ہوں، اور حق والے کو اپنا حق حاصل کرنے کے لیے سخت سست الفاظ کہنے کا حق حاصل ہے۔ آج یہاں کیا کر رہے ہیں؟ باؤں کی جاگیریں بول کے پیسے لے لے رہے ہیں، واپس نہیں کر رہے ہیں، اور کیا بولتے ہیں اس کو، اونٹوں کے اونٹا حرام کے کھا کے ڈکارا بھی نہیں مار رہے، نہ کھٹی ڈکار نہ میٹھی ڈکار۔ ارے بھائی، اللہ کے بعد حساب دینا ہے بھائیو، بھائی بھائی کا حساب دینا ہے، مرنے کے بعد اللہ میاں کو کیا صورت دکھائیں گے؟ ایک پائی بھی کسی کی ڈبائے تو اللہ کے پاس سخت حساب ہے۔ سرکار نے فرمایا ایک گز زمین کسی کے ناحق مار لو گے تو قیامت کے دن 70 گز زمین تم کو نسایا جائے گا۔ میں عام طور پر سمجھانے کے لیے بولتا ہوں، ہم لوگ کا حال کیا ہے، کسی سے کچھ چیز لے لیے دینا ہے تو پوچھنے والا پوچھتا، بھائی صاحب آپ دینا ہے؟ ہاں ہاں۔ شروع میں کیا بولتے تھے، میرے لب و لہجے پہ غور کرتے رہے، ہاں ہاں دینا ہے۔ پھر دو دن صاحب آپ دینا، دینا بولا نا جی، پھر بھی آپ دینا، ارے بولا نا جی دینا ہے۔ بولتے ہوتے کیا بولتا، نہیں دیکھتا ہوں، کیا کر لیتے کر لو، میں ذرا شراب مسجد ہے بول کے ذرا شرافت کر، کہیں بھی رہو مسجد رکھے گا شرافت کا لیتے استعمال کرنا چاہیے، نہیں تو کوئی دوسرا لوگ بولتے ذرا کیا کرتا کر لے، ہر لگا بھی بولتے نا کیا کرتا کر لے، نہیں دیتا ہوں، آپ کی جاگی رہے نہیں کھا سکتے دوسرے کا پیسہ نہ ہا۔ اور ایک بات بہت تکلیف دہ ہے، میں اکثر سناتا رہتا ہوں، اگر آپ لوگ کر رہے ہیں تو توبہ تلہ کیجیے، کتنے بھائی ہیں باواں مر گئے، بہنوں کا حق نہیں دے رہے ہیں، ڈبا کے کھا جا رہے ہیں، بہنوں کا حق نہیں دے رہے ہیں، باپ کے جائیداد میں بہنوں کا بھی حق دینا ضروری ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ جو بہنوں کا حق نہیں دیں گا وہ جہنم کی آگ اپنے پیٹ میں بھر رہا ہے، جہنم کی آگ پیٹ میں بھر رہا ہے۔ بعض بعض جگہ بول رہا ہوں کیا بہت بڑے لوگ جین کی بات بولو تو کیا کہ بول کے چلو، کیا کیا کہ نہیں بابا تمہارے آخرت کا بہت ڈینجر مسئلہ ہے۔ یہاں سے قریب کا تانڈور کا حصہ بولتا ہوں میں آپ کو، میرا سسرال ہونے کی وجہ سے ذرا جانا آنا ہوتے رہتا۔ ایک ظاہر بولے تو پہلے خالی تانڈور بولتے تھے، بعد میں تانڈور شریف ایک بھی بول رہے ہیں، تو جب سے ہمارا سسرال بنا تانڈول شریف ہو گیا، تو تانڈول شریف ہمارا سسرال ہونے کی وجہ سے آنا جانا ہوتے رہتا۔ وہاں بابا کا انتقال ہو گیا، بھائیاں جو ہے باپ کی میراث مار لیے، بہنوں کو نہیں دیے، تو اب سسرال کے ذریعے سے کچھ ہمارے رشتے داروں کے ذریعے سے میں بات سمجھایا، مختلف انداز میں سمجھاتے سمجھاتے بولا، بابا دے دو بہنوں کا جو ہے، میں تو اللہ میں کے پاس قیامت کے دن کچھ کیا بولوں، وہاں کا مطلب وہ چھوڑو ہم سنبھال لیتے ہیں۔
آسمان رکھے کیا اللہ میں سے اگریمنٹ ہے؟ کیا اللہ میں کچھ تمہارا کچھ ریلیشن شپ ہے؟ بھائیوں بڑی بڑی پکڑ ہے بھائی، کسی مطلب بھائی اللہ کے پاس کسی کا ایک پائی بھی کھائیں گے بہت بڑی پکڑ ہے۔ میں سیرت کے واقعات سنا رہا ہوں، حدیث میں آتا ہے کہ ابتدائی زمانے میں جب مدینے میں کوئی جنازہ تھا، سنو بھائیو غور سے سنو، بہنا بھی سننا اچھی طرح، کسی کا حق ڈبانا نہیں، کسی کا قرضہ ڈبانا نہیں، کسی کا دل دکھانا نہیں، ان سب چیزوں پہ بڑی پکڑ ہونے والی ہے۔ اللہ میں بولیں گے جس کا حق لیا تھا وہ دے کے آ، عورتوں کو بولیں گے جس کا حق لی تھی واپس کر کے آ، جس کا دل دکھایا تھا اس کا دل جو ہے خوش کر کے آ، جس کا دل دکھائی تھی اس کا دل خوش کر کے آ۔ نہیں تو میں بھی نہیں بخشا تیرے کو، بولے تو کہیں گے تو اللہ میں بولتے نہیں سکتے، اپن خود بخشے بخشایا کرے، اپن خود بولتے نا بہت بڑا بخشا ہوا دکھ رہا بات، تو اپن بخشے بہن تو خطرناک ہوں، بخشنے والے تو وہاں اثر ہے۔ تو غرض یہ کہ بھائیوں ابتدائی زمانے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد نبوی میں جنازہ لوگ لاتے تھے کہ اللہ کے نبی کی نماز جنازہ مل جائے اور آپ کی دعا مل جائے تو آخرت کے سارے مرحلے آسان ہیں۔ آج تک بھی جو لوگ حج کو عمرے کو گئے یا جاتے آتے رہتے ہیں، بندہ رہا ہوں گا کہ مسجد نبوی میں بھی اور ادھر مسجد حرام میں ایک ایک نماز میں دس دس بارہ بارہ پندرہ پندرہ جنازے ہر نماز میں، وہی اس مقام کی برکت سے مغفرت ہو جائیں گی۔ تو اللہ کے نبی کے زمانے سے یہ سلسلہ، سرکار یہ فرماتے نماز جنازہ پڑھانے سے پہلے کہ اس کے ذمے کسی کا کوئی حق تو نہیں ہے، کسی سے قرض لیا تھا ادا کرے بغیر چلے گیا، اگر یہ معلوم ہوتا کہ ہاں فلاں فلاں کا حق اس کے ذمے تھا، فرماتے میں نہیں پڑھتا نماز جنازہ، تم پڑھ لو، میں نہیں پڑھتا اس کی نماز جنازہ، تم پڑھ لو۔ کیا مطلب؟ کسی کا حق ڈبا کے مر جانے کی وجہ سے نماز جنازہ پڑھنا ناجائز حرام نہیں ہے، پڑھنا ہے نماز جنازہ، لیکن سرکار اس لیے نہیں پڑھتے تھے تاکہ احسان ہو لوگوں کو کہ اگر تم کسی کا حق ڈبائے بغیر مر جاؤ گے تو دنیا میں نبی کی دعا سے قیامت کے دن نبی کی شفاعت سے محروم ہو جاؤ گے، اس کا احسان دلانے کے لیے سرکار نے یہ کیا۔ آج معمولی سمجھ لیں حق ڈبا کے کھا جا رہے ہیں۔ تو غرض یہ کہ بھائیو تیسری چیز ہے یہ، اپنے ذمے کسی کا کوئی حق نہیں رکھنا، کسی کا مال نہیں ڈبا لینا، کسی کی زمین نہیں کھا جانا، کسی یتیم کا مال دھپے مار کے نہیں لے لینا، کسی کمزور بیوہ کا مال نہیں چھین لینا۔ اور یاد رکھو جس کمزور کا اس کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کے مال لے لو گے، انسان تو اس کی حمایت میں نہیں ہے، کون ہے اس کی حمایت میں؟ اللہ ہے، اللہ ہے۔ انسانوں کا مال ڈبا دیے یا پہلوان تکڑا قسم کا، انہیں دو دھپے مار کے اپنا ہاتھ چھین سکتا، غریب نہیں چھین سکتا، اس لیے اللہ غریب کی مدد کرتے ہیں۔ اس لیے بھائیوں کسی کا پائی پائی اپنے پاس نہیں رکھ لینا، حق جس کا جو حق ہے وہ دے کے مرنا۔ ایک ایک چیز بولتے جا رہا ہوں میں، اپنا ایمان صحیح کرو، اپنے عقیدوں کو درست کرو، عبادتوں کا اہتمام کرو، نماز کی پابندی کرو، پیارے نبی کی یہ تعلیمات ہیں، اور اپنی زندگی کو صاف ستھری رکھو، اور جو ہے صفائی ستھرائی سے رکھو، کپڑے بھی صاف ستھرے رکھو، اور اپنے بدن کو بھی صاف ستھرا رکھو، اور اپنے معاملات بھی صاف رکھو۔ آج مسلمان بدنام ہے، پر معاملات کا بہت بگاڑ ہے لوگوں کے اندر۔ ایک زمانہ تھا مسلمان اتنے صاف ستھرے تھے کہ دنیا کے غیر مسلمہ بولتے تھے ارے معاملہ کرنا تو مسلمانوں سے کرنا چاہیے، انہوں نے دھوکہ نہیں دیتے، ایک پیسہ ڈبواتے نہیں۔ تاریخ کا مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ کسی علاقے میں یہاں مسلمان کی دکان تھی یا ایک عیسائی کی دکان تھی، کرسچنس کی دکان تھی سامنے، تو بیچارہ صبح سے وہ کرسچن کی دکان پہ کیا ابھی گراہک نہیں ہوا، مسلمان صاحب کی دکان پہ گراہک ہوا۔ اچھا تو ایک آدمی اپنی ضرورت کی چیز لینے کے واسطے آیا مسلمان صاحب کی دکان پہ، اور یہ بولا تو مسلمان صاحب یہ بولے بھائی تمہارے کو جو چیز چاہیے نا میرے پاس ہے، میں دے سکتا ہوں۔ مگر بیچارہ سامنے کا اگرچہ کہ ہے عیسائی مگر میرا بھائی ہے، کیونکہ سب کے سب آدم کی اولاد ہیں، آدم کی اولاد ہونے کی وجہ سے سارے انسان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ انسانیت کا رشتہ سب سے بڑا رشتہ ہے، انسانیت کا رشتہ، آدم کی اولاد ہونے کا رشتہ سب سے بڑا رشتہ ہے۔
قبر کے سامنے ایک عیسائی کی دکان ہے، بیچارہ غریب آدمی ہے، صبح سے اس کے پاس کچھ بھی گراہ نہیں ہے، اس کے پاس بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، آپ اس کے پاس سے لے لیجیے۔ وہاں گیا بیچارہ، اس کو جو بھی ضرورت تھی لے لیا۔ پھر مسلمان صاحب کی دکان پہ آیا کرتے، کیونکہ یہ جو صاحب لینے والے تھے وہ بھی مسلمان نہیں تھے۔ جب میرے مسلمان صاحب بولے، گر گئی ہوا ہی تھی میرے پاس، تمہارے کو جو چیز ہونا تھا وہ نہیں ملی کیا؟ مل گئی بولے، مگر میرے کو اس کے بعد اور جو دوسری چیز ہے اس کا نہیں ہے تمہارے پاس، ہے وہ کیا؟ وہ کیا ہے؟ بولے کہ اس کے پاس ایمان کا سودا نہیں ہے، آپ کے پاس ایمان کا سودا لینے کے لیے آیا ہوں۔ یہ کہا کہ جو مذہب اتنا اچھا کہ اپنے مسلمان تو مسلمان غیر مسلم بھائی کی بھی ضرورت کا خیال رکھتا ہو، ایسے اخلاق والے اسلام کے اندر میں بھی داخل ہونا چاہتا ہوں۔ یہ تھے مسلمانوں کے اخلاق۔ میرے بھائیوں، یہاں سے کتنی دور ہے چائنا، اور پھر مکے سے کتنی دور ہے چائنا۔ صحابہ سب سے پہلے جیسے ہندوستان کے اندر صحابہ اسلام لے کر آئے، ایسے چائنا کے اندر بھی آج سے 1450 سال پہلے اسلام لے کر آئے۔ کیا کتابوں لے کے گئے اپنے ساتھ میں؟ کتابیں لے کے گئے؟ قوم کتابوں کے چھپنے کے زمانہ ہی نہیں تھا وہاں پر۔ کیا لچھے دار تحریر نہ کرے دبا گئے؟ نہ لچھے دار تحریر نہ کرے، نہ کتابیں لے کے گئے۔ ہزاروں لوگ مسلمان ہوئے چائنا میں صحابہ کو لے کر، کیا اخلاق اور معاملات، سچائی۔ صحابہ نے دنیا کے اندر اسلام اور دین کو پھیلایا کاروبار کے ذریعے سے، سچائی صد اور جو ہے امانت داری، ایمانداری کے ذریعے سے کاروبار کر کے اسلام کی دعوت کو پیش کیا۔ آج اگر ہمارے کو کوئی دیکھا تو ہمارے کو دیکھ کے تو آج مسلمان بیزار ہیں اسلام سے۔ اور بھائیو، لوگوں کا ایک بھیجا ہے، بھیجا مطلب دماغ، ان کی سوچ ہے، انسانوں کی جو زندگی میں ہے وہی ان کا مذہب بول کے سمجھ رہے ہیں۔ وہاں پہلے زمانے میں یہی تھا، مگر اب ایسا نہیں ہے۔ اسلام وہ ہے جو کتابوں میں ہے، اسلام وہ ہے جو قرآن میں ہے، اسلام وہ ہے جو حدیث میں ہے، اسلام وہ ہے جو سیرت میں ہے، اسلام وہ نہیں ہے جو زندگی میں ہے، اسلام وہ نہیں ہے جو زندگی میں ہے۔ میں اکثر سناتا ہوں لطیفہ کہ ایک صاحب جو ہے، ایک مسلمان صاحب کی دوستی تھی غیر مسلم بھائی سے، ایک مسلمان بھائی کی دوستی تھی ایک غیر مسلم بھائی سے، تو غیر مسلم ہندو جو ہے اپنے مسلمان دوست کو بلا کے تمہاری مذہبی کون سی کتابیں دراؤں دیو میں ایک کو میں بھی پڑھنا چاہ رہا ہوں۔ انہیں خوش ہو گیا، اور بنے بٹے بال کبھی نماز پڑھ دے لی، کچھ نہیں ہوگا، اور لمحے کے پاس تو خود دھلائی ہونے والی ہے، اپنی بچنا مشکل ہے۔ چلو ایک آدمی کو اگر قرآن لا کے دیا، انہیں پڑھ کے سدھر گیا، اپنی بخشش کا سامان نہ بول کے جا کے چار مینار کتب خانے ہیں نا، کتابیں ملتے ہیں، تیلگو کی کتاب چکنے پیپروں کی زبردست بھاری والی، گائے پروانی پیسے بولے ایمان سے بڑھ گئے، بول کے خوب اچھے پیسے خرچ کر کے اس کو تیلگو کی ترجمے والی قرآن لا کے دیا۔ انہیں ایک ہفتہ رکھا، ادھر سے ادھر سے پڑھا، پڑھ کے بولے یہ نہیں ہونا، بولے دوسری جگہ۔ ہندو بھائی جو ہے مسلمان دوست کو قرآن واپس کر کے بولا یہ نہیں، یہاں دوسری کتاب جو بولا، ہم بولے ہمارا تو ایک ہی کتاب ہے، ہمارا اللہ ایک، ہمارا کعبہ ایک، بس ہماری قرآن ایک، وہ تم لوگوں کے سب رامائن الگ، وہ گیتا الگ، وہ عمر سمر کی بات الگ، یہ سب نہیں ہوگی، ایک ہی کتاب۔ اس کا بڑا کئی بھی پوچھا، کیوں پوچھا ہم نے؟ بولا کہ میں یہ کتاب پڑھائی ہے، مگر اس میں بڑے بڑے لوگوں کا ذکر ہے، ارے کسی کا نا حق مان نہیں کھاتے گدے، یتیموں کا مان نہیں کھاتے گدے، بیواؤں کا مان نہیں کھاتے گدے، اور رات رات بھر جو ہے اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے دعا کرتے ہوئے، یہ تمہارے سے بٹے بازی کے کام ہے ہی نہیں قرآن شریف میں۔ تم لوگوں کی زندگی میں جو بٹے بازی کے کام ہے، 400 کسی کے کام ہے، وہ بیٹا تم نہ خود سے قرآن میں دیکھ کے کرے، وہ قرآن لاؤ گا۔ تم لوگوں جو بٹے بازی کے کام کر رہے ہیں، ڈبو کھاپا لوگوں کو ڈبا دے رہے ہیں، کون پہ ڈبا دے رہے ہیں لوگوں کے سب حیدر، یہ زبان چلتی ہوگی نا یہاں پر، کون پہ ڈبا دے رہے ہیں لوگوں کے، اونٹا ہضم کر دے رہے ہیں، نہ کھٹی نہ مٹی ڈکار، 420 کے کام کر رہے ہیں، بٹے بازی کے کام کر رہے ہیں۔ یہ 420 بٹے بازی کے کام کون سے قرآن میں پڑھ جانا وہ دیکھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری زندگی میں جو ہے لوگ اس کو اسلام سمجھ رہے ہیں۔ لوگوں نے دیکھا کہ اگر مسلمان ہوتا تو مسجد میں جا کے نماز پڑھتا، مسجد میں دو چار لوگ ہیں،
इसका मतलब कि नमाज़ पढ़ने के ऐसे उनकी मस्जिद उनके छीन लेना बेटे मस्जिद मस्जिद नमाज़ पढ़ने का ऐसे मस्जिद ज़रूरी नहीं है इन लोगों को। अगर मस्जिद नमाज़ पढ़ने के लिए होती तो बेटे मुसलमान नमाज को आते ना, नियान है खाली है दार अब्दुल्ला बोलते हैं बट लेते चले जा रहे भाइयों। इस्लाम जो है हम अपने अमल से लोगों को सिखाना है, अपने किरदार से सिखाना है, तो लोगों का हक नहीं दबाना है, लोगों के साथ बदसलूकी करना नहीं है, लोगों के साथ अच्छा सलूक करना है। अब देखिए कुछ एक दो बातें यहाँ ख़वातीन और औरतों से भी मुताबिक है, वो ये है कि औरतों पर प्यारे नबी का सबसे ज़्यादा एहसान है। अभी मौलाना ने कहा कि अल्लाह ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में रहमत बनाकर भेजा, पूरी इंसानियत के लिए मोहसिन है अल्लाह के नबी, मोहसिन इंसानियत है। फिर इंसानों में भी सबसे ज़्यादा एहसान प्यारे नबी का किस पर है? औरतों पर है। औरतों को कोई इज्जत नहीं थी, औरतों को जो है जीने का तो हक नहीं था। पुराने लोग अगर पढ़े हुए हैं ज़रा हिंदुस्तान की पुरानी तारीख पुराने हालात तो वाकिफ होंगे, या फिर गांव में ज़रा हिंदुओं के साथ ज़्यादा उठना बैठना होता अंदाज़ा होगा। यहाँ हमारे हिंदुस्तान में एक सती की रस्म थी, सती की एक रस्म थी हिंदू भाइयों में, अब लोगों के पास भी नहीं है। किसको बोलते हैं सती की रस्म? सती की रस्म का मतलब यह है कि अगर कोई आदमी मर जाता, अगर कोई आदमी हिंदुओं भाइयों में मर जाता तो उसके साथ उसकी बीवी को, जिंदा बीवी को उसके बाद में रखे उसको भी जला देते थे। उनके पास तो जलाने का है ना, मर दादी को तो जलाते ही जलाते थे, उसकी जिंदा बीवी को बाद में जला देते थे, इसको बोलते थे लोग सती की रस्म। पुराने जो 7, 8, 9 की जो क्या बोलना चाहिए कि सोशल स्टडी की किताबें हैं उसमें आज भी अब है ही नहीं है, हम लोग पढ़ने के ज़माने में थी वो, भाई 36 साल पहले की बात कर रहा हूँ। तो अब देखिए मुसलमानों में तो सवाल ही नहीं है, गैर मुस्लिम भाइयों में भी सती की रस्म ख़त्म हो गई। इसका मतलब यह है कि हमारे नबी का एहसान सिर्फ मुसलमानों पर नहीं पूरी दुनिया के इंसानों पर हुजूर का एहसान है और औरतों पर एहसान। अल्लाह के नबी के मेहनत के नतीजे में सती की रस्म ख़त्म हो गई, यानी औरत को उसके अपने शौहर के साथ जलाना छोड़ दिए, औरत को नई जिंदगी मिली। और अभी मैं सुनाया कि लड़की के पैदा होने को बहुत बुरा समझते थे और जो है मुंह छिपा लेते फिरते थे, ये कब? जबकि लड़की को अगर कोई जिंदा रख लिया तो, नहीं तो अपनी बेइज्जती से बचाने के लिए क्या करते थे? बच्ची को जिंदा ही दफन कर देते थे। इसलिए अल्लाह में कुरान में क्या बोल रहे हैं, وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, अल्लाह क़यामत के दिन जिंदा दफन की हुई बच्ची से पूछेंगे उसके बाप के सामने के बता तेरा क्या जुर्म था, किस गुनाह की वजह से तेरे बाप ने जिंदा दफन किया। बेचारी बच्ची का क्या कसूर, उसको कहीं भी पूछेंगे अल्लाह में, उसके बाप हुए जुर्म को साबित करने के लिए तो उस बच्ची को जिंदा दफन कर देते थे। लेकिन अल्लाह के नबी की मेहनत के नतीजे में बच्चियों को जिंदा दफन करना छोड़ दिए, इस तरीके से औरतों को जिंदगी मिली और अल्लाह के नबी ने औरतों को इज्जत दिया। और मैं कि अगर कोई माँ की खिदमत करता है तो क्या मिलेगी उसको? जन्नत मिलेगी। क्यों? इसलिए कि जन्नत क्या है? माँ के कदमों के नीचे, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। वो तो ये बयान करने वालों को भी आजकल बहुत सोच समझ के वहाँ पड़ रहा, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है बोले तो माँ की खिदमत करे तो जन्नत है। उन्हें एक आदमी सुन लिया माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, तो अम्मा जो दखत पे सोते थे उसके नीचे खोदना शुरू करा करे, लोगों को भी क्या करा रहे भी नहीं, अम्मा जिंदा है अभी क्या खबर खोद दे रहा, अरे अम्मा अभी जिंदा है अभी से खबर खोद दे रहा, नहीं नहीं आज जो तहरीर में मौसम बोले माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, वो तो कहाँ है जन्नत देखने का से खोद रहा हूँ। उसके बाद अरे हौले कदमों के नीचे जन्नत है तो वो खोदने से नहीं रहे, खिदमत करने से मिलती। अब खिदमत पैरों को दबाना खिदमत है ना, तो खिदमत की वजह से जन्नत मिलती। अल्लाह ने माँ को इतना इज्जत का मकाम दिया, पर मैं कि माँ की खिदमत करोगे तो उसकी वजह से तुमको जन्नत मिलेगी। ये अल्लाह के नबी का एहसान है औरतों पर। और बीवी के बारे में फरमाया कि कोई शादीशुदा बंदा मोहब्बत से जुर्म के मुँह में लुकमा डालता है, खाना डालता है, अल्लाह तबारक व तआला मग़फ़िरत का सब फैसला फरमाते हैं, सवाब देते हैं। ये इज्जत को अल्लाह ने बीवी के रास्ते से औरत को इज्जत दिया। और जहाँ तक बेटी का सवाल है,
فرمائے کہ انا وکافل الیتیم کہاتین، فرمائے کہ جو یتیم بچی کی پرورش کریں گا انہیں میں دنیا میں ایسے رہیں گے، یہ اشارہ کیا، جو یتیم لڑکی کی پرورش کریں گا میرے ساتھ جنت میں ایسے رہے گا. اور آپ نے فرمایا کہ اگر کسی کی تین بیٹیاں ہوں اور تینوں بیٹیوں کی خوب اچھی طرح پرورش کرے اور ان کی تربیت اچھی کرے اور اچھی جگہ ان کی شادی کر دے، فرمایا کہ میرے ساتھ جنت میں ہوں گا. تو وہاں بیٹھے ہوئے ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر کسی کو تین بیٹیاں نہیں، دو ہیں، چلو دو کے لیے بھی آئیے کوئی کر دو. اور ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے بالو، یا رسول اللہ اگر ایک، فرمایا کہ ایک بھی کیا تو اس کے لیے یہ خوشخبری ہے. اور وہیں بعد حدیث میں حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ تھی، اور میں کہ یا رسول اللہ اگر کسی کو عورت نہ ہو، اولاد نہ ہو، فرمایا کہ اولاد نہ ہونے پر صبر کرے اس کے لیے بھی جنت ہے. رحمت ہی رحمت ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ کو اللہ کے نبی نے اتنا مقام دیا. اور ایک حدیث میں ہے، مردوں سے کہا کہ تم عورتوں کو جھڑکو مار، عورتوں کو گالی نہ دو، عورتوں کو برا نہ کہو. کیوں؟ اس لیے کہ میں عورتوں پر لڑکیوں کا باپ ہوں. حالانکہ آپ کو خالی بچیاں ہی نہیں تھے، بچے بھی تو تھے. یہ تو معلوم ہونا چاہیے، بچے ادھر ادھر کی چیزیں پڑھتے مگر سیرت ہی نہیں پڑھتے. سرکار کو کتنے بچے تھے؟ کل سات بچے تھے. کتنے تھے؟ سات، جس میں سے چار بچیاں اپنے سادی زبان میں حیدرآباد کی عورت بچیاں. سرکار کو کیا تھے؟ چار عورت بچیاں تھے اور تین کیا تھے؟ مرد بچے تھے. مگر مرد بچے جو ہے بچپن میں ایک ایک کر کے انتقال کر گئے. چاروں کے چاروں بچیاں بڑی ہوئی، چاروں کے شادیاں ہوئیں اور چاروں کے چاروں کو اولاد بھی ہوئی. اس لیے سرکار نے فرمایا کہ میں بچیوں کا باپ ہوں. اور فرمایا کہ تمہاری دنیا میں جو چیزیں میری چاہت کی ہیں اس میں سے ایک عورت بھی ہے. اللہ کے نبی نے عورت کے ساتھ چاہت کا اظہار کر کے جس معاشرے میں، جس سماج میں عورتوں کی کوئی عزت نہیں تھی، یہ کہہ کر عورتوں کی عزت کیا. اللہ کے نبی عزت بتلایا. اب دیکھیے، جب مرد آدمیوں کے مقابلے میں اللہ میاں نے آپ عورتوں کو وہ عزت کا مقام دیا ہے، تو آپ لوگوں کا بھی کام ہے کہ پیارے نبی کا احسان مان کر ان کی بات کو ماننا. پیارے نبی کے ذریعے جب اللہ نے آپ کو اتنا جو ہے احسان عطا کیا ہے، انہوں نے بولے وہ کرنا. کیونکہ احسان کسی کا ہوتا ہے تو انہیں بولے سر کا سنتے نہیں سنتے، نہیں تو بولنا چاہوں بیٹا ضرورت رہے سب آیا کام نکلتے انجان مار جڑا بولتے، احسان مانتے. جیسے ایک صاحب کی جو ہے موز کی بنڈی تھی، ایک صاحب کی موز کی بنڈی تھی، احسان والے کی بات کیسے مانتا ہے آدمی، تو ہم کو اللہ کے نبی کی بات کیسے ماننا ہے وہ سمجھا رہا ہوں میں. ایک صاحب کی موز کی بنڈی تھی، اب اس کی جو ہے بچی اس کی بڑی ہوئی، شادی کا رشتہ بھی طے ہو گیا. دن بدن جیسے جیسے شادی کی تاریخ آتی جا رہی، یہ بیچارے کی پریشانی ہیبت بڑھتی چلی جا رہی. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بیچارہ غریب اتنا ہے کہ دن بھر بنڈی پہ موز بیچ لیا تو اس کے دو ٹائم کا کھانا اور گھر کا کرایہ بڑی مشکل سے نکلتا، پھر بھی شادی کا نیا خرچہ ٹوکرا کہاں سے لائیں گا بیچارہ، اس لیے فکر میں پریشان. اتنے میں ایک صاحب گاڑی سے جاتے ہوئے رکے گئے، اس کے پاس موز خریدتے ہوئے پوچھے جی صاحب کیا بات ہے، ذرا تم پریشان پریشان نظر آ رہے ہیں. بولے صاحب میری بچی کی شادی کی تاریخ طے ہو گئی اور تاریخ دن بے دن قریب آتی جا رہی، یہ میرا ٹوٹا پھوٹا جو ہے موز کا کاروبار، دن بھر دو ٹائم کا کھانا بہت مشکل سے میسر آتا ہے، بہت مشکل سے میں جو ہے کرایہ نکالتا ہوں. اب بچی کی شادی کا سامان نہیں آیا، تیاری نہیں، کیا کروں سمجھ میں نہیں آ رہا. کیا بولا؟ پریشان کو ہوں جی صاحب، میں سنبھال لیتا ہوں، پریشان مت ہوئیے، میں سب کر لیتا ہوں، مگر شرط کیا ہے؟ میں بولے سر کا کرنا. کیا بولا؟ میں بولے سر کا کرنا. تو کیا بولا؟ صاحب تمہیں جیسا بولے نا وہی چیز کرنا ہوں، کیونکہ کام کہاں ہے، تمہیں جیسا بولیں گے وہی چیز کرنا ہوں. تو سوچو بھائیو، ایک دنیا کا احسان کسی پر ہے تو جس پر احسان ہے انہیں احسان والے کی ہر ہر بات ماننے کے لیے تیار ہے. اللہ نے ہم کو اتنی بڑی زندگی دیا ہے، اتنے بڑے احسانات فرمائے ہیں پیارے نبی کے ذریعے سے، تو ہم کو نبی کی بات کتنا نہیں ماننا چاہیے. اسی لیے عورتوں پر مرد آدمیوں کے ٹائم ہو گیا، اچھا ٹائم تو مردوں پر بھی پیارے نبی کا احسان ہے اور عورتوں پر بھی.
لیکن مردوں کے مقابلے میں عورتوں پر زیادہ احسان ہے، اس لیے آپ لوگوں کو تو اور بھی زیادہ احسان ہونا، اور ان کے احسان کا احساس ہے تو ان کی بات کو ماننا. ویسے انہوں کیا بولے عورتوں کو، نمازوں کی پابندی کرو بولے. ابھی میں جو بولا ہوں تو مرد آدمیوں سب کے لیے ہے، لیکن عورتوں کو خاص طور پر نماز کا اہتمام کرنا چاہیے. ہم سمجھانے کے لیے بولتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں تو کاموں کے واسطے اتنی سہولت ہو گئی، کیسے کیسے جو ہے موٹر مشینیں نکل گئے، گھر میں کپڑے دھونے کے واسطے مشین، اب تو چھوٹے سے چھوٹے کھیڑے سے کھیڑے گاؤں میں بھی کپڑے دھونے کی مشین ہے، اور بعض گھروں میں تو گاؤں میں بھی جھاڑو جھٹکا دینے والی کام والی عورتیں ہیں. بہت دعا خالی تھا بھگوانے میں بگار کے واسطے وہ ہنڈی میں وہ ڈوئی ہلا لیے تو بس، پکا لیے تو بس. تو کتنے جو ہے سہولتیں ہو گئے، اس کے باوجود بھی عورتوں کی بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی جو نماز نہیں پڑھتی. میرے بہنوں، صحابیات کے پاس نہ نوکرانیاں تھے گھر میں کام کرنے کے لیے، کچھ نہیں تھا، سب کچھ گھر کے کام کاج کرتے تھے، اس سب کے باوجود فرض نماز تو دور کی بات ہے، نفل اور رات میں دیر دیر تک عبادت کرنے کے لیے بھی ان کے پاس ٹائم تھا. آپ نے سنا ہوگا حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا، نبی کی بیٹی، وہ بھی کیسی بیٹی، شہیدی بیٹی. حضرت بی بی فاطمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہیدی بیٹی اور جنت کی عورتوں کی سردار ہے. کتنی محنت کر رہی ہے. کتابوں میں آتا ہے کہ دور دور سے میٹھے پانی کا نظم نہیں تھا عرب میں، بہت دور دور سے. ابھی کل پرسے میں کتاب میں پڑھ رہا تھا، بعض بعض علاقوں میں میٹھا پانی لانے کے لیے دو دو دن تک کی دور کی مسافت سے میٹھا پانی لایا جاتا تھا. تو دور دور سے گھڑے اٹھا کے پانی لاتے لاتے یہ کمر پہ گٹے آ گئے. کس کے کام جائے دل سوچتے ہوئے. گھر میں یہ پتھروں کا گھر نہیں تھے، پہلے مٹی کا گھر تھے. ہم بھی اپنے بچپن کا کچھ حصہ مٹی کے گھروں میں گزار چکے ہیں. مٹی کا گھر تھے پہلے، اتنی مٹی نکلتی تھی، ہفتے میں ایک دن پورا لیپنا، پھر لیپنے سے دوسرے دن کھپلیاں نکلنا شروع ہوتے. بہت تپلا پڑ گئے پہلے کے لوگ، پہلے کے بیچارے عورتیں بہت تپلا پڑ کے زندگی گزارے سوئے. گھر کے اندر جھاڑو جھٹکا مارتے مارتے کپڑے میلے کچلے ہو جا رہے ہیں. اللہ اکبر. اس سب کے محنت کے باوجود کیا حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں، یعنی اپنے شوہر کی، اور حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہ یعنی اپنے بیٹوں کی خدمت میں کوئی کمی کرتے تھے؟ کوئی کمی نہیں. اس کے باوجود رات رات بھر عبادت کرنے کے لیے ٹائم نکالتی تھی. ارے اتنی سہولتیں ہو گئی، نماز پڑھو جی اماں، رات بھر عبادت نہیں، ارے فرض نماز پڑھو بلکہ زبردستی ڈھک لے تو مسلے پہ آ کے مشکل سے دو رکعت پڑھ کے جان چھڑاتی. بات نمازوں کی پابندی کرو، گھروں میں خیر برکت آئیں گی. اور میں سمجھانے کے لیے بولتا ہوں عورتوں کو کہ اللہ میاں نے مرد آدمیوں کا دل جیتنے کا ہنر ذرا آپ کو اللہ میں زیادہ دی ہے. مرد آدمی عورت کو اتنی آسانی سے نہیں پڑھا سکتا جتنا آسانی سے عورت مرد آدمی کو. یہ پڑھانے کا لفظ تھوڑا خراب دکھ رہا مگر بے تکلفی کا لفظ ہے. مرد آدمی کو جھانپ میں لینے کی صلاحیت جتنا عورت کے اندر ہے اتنا مرد آدمی کے اندر نہیں ہے. اللہ میاں کی دی ہوئی صلاحیت کا ذرا صحیح استعمال کرو اللہ کے واسطے. ہم لوگ نا عورتوں استعمال کر رہے ہیں مگر کہیں ان کو کپڑے لینا ہے اچھے زبردست. خاندان میں کس کی تمہیں بھان کی، بھانجی کی، بھتیجی کی، کس کی تمہیں شادی ہے سمجھو، ان کو کپڑے خریدنا ہے یا انگوٹی لینا ہے، اور اسے زبردست طریقے سے مرد آدمی کو جو ہے پڑھا دیں. پوچھو مت، وہ بھی سمجھتا نہیں، کبھی نہیں کرنے والی، کہیں بھی کر رہی انہیں، مگر وہ سمجھ کے بھی پڑھا شیشے میں کر لیتا، سمجھ کے بھی شیشے میں اترتا. عورت کو معلوم رہتا کون سا کھانا شوق سے کھاتا مرد، بگارا کھانا، دال چاولی کا سوکھا، بریانی، کوفتے، خورمہ، معلوم رہتا اس کو. جس دن اس کا من بنانا ہے سمجھو، کپڑے خریدنا ہے اور کیا خریدنا ہے، انگوٹی سونے چاندی کی خریدنا ہے، اس کے پسند کا کھانا بنا دی. اس کو کون سا میٹھا پسند ہے وہی معلوم رہتا، ڈبل کا میٹھا. ایک صاحب تو پوچھے گا، ایک صاحب ارے میاں دعوت ہے نا کیا ہے، بولا بریانی اور جو ہے چیلوں کا میٹھا. ارے چیلوں کا میٹھا کیا مطلب، چیلوں کا میٹھا، ڈبل کے میٹھے کو چیلوں کا میٹھا بنائے گا.
तो जो है इसको डबल का मीठा पसंद है, टिबल का मीठा पसंद है, सिंगल का मीठा पसंद है, कद्दू की सब मालूम रहता। तो जिस दिन मर्द आदमी से अपने शौहर से कपड़े ख़रीदना है या सोने चांदी की कोई चीज़ ख़रीदना है, वो चीज़ खिला के ऐसी तरीके से शीशा में उतारती, सर पे हाथ फैलाती, बोलती अच्छी वो आपने वही नहीं उनकी शादी है, रकम पे देने चाहिए ना। अब उत्ता खा के ना बोल के बोलता हूँ क्या करते हैं मालूम है, ये हल्लो तरीके से शीशे में उतारी उतरता। मैं ये बोलना चाह रहा हूँ मेरी वेल चाल की बहनों माओ, अल्लाह ने आपको ये हुनर दिया, इस हुनर की इस सलाहियत का इस्तेमाल करके मर्दों को नमाजी बनाओ, मर्दों को दीनदार बनाओ। बाहर बेचारे जमात के साथ यहाँ कितना मरे मर करके समझाते नहीं आता, एक दिन अगर आप मोहब्बत से सर सहलाते बोले अजी नमाज का टाइम हो गया, जहाँ नमाज की जाऊँ हाँ हाँ अच्छी बात हो जाती है। हम यहाँ पे देखे थे इमाम साहब पर चलिया पर जाए क्या रे आ रहे होते यहाँ पे दिख रहा क्या बात है, दाल में खिला कुछ करो बाप तैसे बेगम भेजी तो आया ये हमारा रोजाना भेजो ना भेज भेज शौर रोजाना भेजो नमाज, वो नमाज पढ़ा तो ज़रा तुम भी अच्छे रहते ज़रा, नहीं तो तुम्हारी जबान चली तो बहाव आप उसके हाथ में चलते, तुम्हारा हड्डी फसली खराब उसके हाथ में खराब, अपने मारा भी जा रहा तो उसकी भी मुसीबत है, उसको उठा के दवाखाने में ले जाना है, भाव माना तोड़ा करा तो उसको खाने पीने जाने वाले कोई भी नहीं रखा, इसीलिए ज़रा जुबान खाऊ में रखो और ज़रा कपड़े सही पहनो, गोशे पर्दे का लिहाज करो, हया शर्म का ख्याल रखो, इनसे उनसे बेतकल्लुफी की बातें हंसी मजाक मत करो। इस्लाम हया शर्म का मजहब है। बुजुर्गों ने फरमाया कि जिस घर की औरतें गोशे पर्दे का ख्याल करती हैं उस घर में अल्लाह की तरफ से रहमतें और बरकतें उतरती हैं। जिस घर की औरतें गोशे पर्दे का ख्याल रखती हैं उस घर में अल्लाह की रहमतें उतरती हैं, अल्लाह की तरफ से बरकतें उतरती हैं। जिस घर में बेपर्दगी होती है गोशे पर्दे का लिहाज नहीं होता है, बेहयाई होती है, उस घर से अल्लाह की रहमत और अल्लाह की बरकत रुखसत हो जाती है। तो ये आखिरी बात बहनों से कहना है। अब मैं आखिर में दो चार मिनट रह गए, दो चार मिनट में बस एक बहुत अहम सवाल आप लोगों से पूछ के बात ख़त्म कर देता हूँ। वल साहब भी अपनी तहरीर जो है वो सवालों के जवाब वाले हिस्से पे ख़त्म कर दिए, मुझे हिस्से कहानियाँ नहीं है, मैं रियल में आप लोगों से सवाल करने वाला हूँ। मेरे भाइयों आप सब यहाँ बैठे हुए हैं, आप में से अगर कोई शख्स ये चाहे कि कोई साहब जो है वेल चाल के किसी साहब को बुला के दिए खाने काबा का गिराफ, कोई साहब वेल चाल के किसी साहब को, अब वहाँ के किसी वजीर से उनके ताल्लुकात रहे होंगे क्योंकि बोला ना मैं वेल चाल का वहाँ बहुत चालू और जो है बहुत होशियार लोग दोस्ती कर लिए समझे, तो उनको खाने काबा का गिराफ दिए। अब वो साहब हज या उमरे से आए, आके मस्जिद में ऐलान करे भाई अल्लाह का शुक्र है मेरे पास जो है खाने काबा का गिलाफ है, आप में से जो शख्स इसको लेना चाहे मतलब ज़ियारत के मकसद से बरकत के मकसद से इससे बरकत हासिल करना चाहे आप ले सकते हैं, आप मना करेंगे इसको ठुकराएंगे आप बोलो मेरे को नहीं होना, अगर भी बोला तो मुसलमान हो सकता है, कौन मुसलमान है जिसके दिल में खाने काबा और बैतुल्ला शरीफ के खिलाफ की अस्मत नहीं है, कौन मुसलमान ऐसा होगा वेल चाल का जो इस बैतुल्ला शरीफ के खिलाफ से बरकत हासिल ना करना चाहे। और कोई साहब आकर ये बोले कि भाई मैं तुर्की को गया था, तुर्की के म्यूज़ियम में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है आपकी चादर मुबारक आपकी टोपी आपका जुब्बा है, तो मैं तुर्की जाके अपने ये रुमाल को प्यारे नबी के पगड़ी और शमले से मस करके लाया, बोल नया होना बोल के फेंक दे लेते नहीं लेते। इसका मतलब ये कि खाने काबा बरकत की चीज़ है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास बरकत की चीज़ है, उससे बरकत हासिल करने में आप भी बरकत समझ रहे हैं, इससे कहीं ज़्यादा वो दीन है जो अल्लाह के नबी अल्लाह के पास से लेकर आए, वो इस्लाम है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास से लेकर आए, वो तालीमात और वह हिदायात है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास से लेकर आए। प्यारे नबी के रुमाल और शमले से मस करे हुए चीज़ को तो हम बरकत की चीज़ समझते हैं,
خانہ کعبہ اللہ کے گھر کی دیوار سے مسکرے ہوئے خانہ کعبہ کے غلاف کو تم برکت کے سمجھ ہے، اس سے زیادہ برکت آپ کے ان عقیدوں میں ہے جس کا تذکرہ ہم نے کیا، اس سے زیادہ برکت اور فائدہ اس عبادت میں ہے جس کا تذکرہ بھی کیا گیا، اس سے زیادہ برکت ان تعلیمات میں ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ابھی ہم نے آپ کے سامنے سنائی ہے۔ اب بولیے، ایک سوال ہے، جو باتیں اب سیرت کے حوالے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی تعلیمات سے متعلق آپ کے سامنے سنائی گئی، اس کو لیں گے نہیں چھوڑ دیں گے؟ کیا یہ تعلیمات جو ذکر کی گئی ہیں خانہ کعبہ کے خلاف سے کچھ کم ہے؟ بولو بھائیو، کیا جو سرکار کی سیرت اور تعلیمات کی جو باتیں سنائی گئی ہیں کیا یہ پیارے نبی کے لباس سے مبارک سے مس کرے ہوئے رومان سے کچھ کم اہمیت والی ہیں؟ اب یہ طے کر لیجئے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ ہمارا مضبوط رہے گا، اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعلیمات اور ہدایات کو ہم اپنے سامنے رکھیں گے۔ مرد حضرات ہو یا عورتیں ہوں، یہ دونوں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ہدایت کو لیجئے۔ جو تعلیمات اور ہدایات اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم کو دیے ہیں، بس اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ہم سب کو صحیح علم صحیح فہم نصیب فرمائے۔ ہمیں سمجھتا ہوں اپنے وقت میں نے بہت ختم کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا اور مضبوط تعلق نصیب فرمائے۔ آمین و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اور کچھ؟ الحمد للہ رب العالمین، اللہم انت السلام منک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام، اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو اپنے کرم سے درگزر فرما۔ اے اللہ، ہمارے یہاں آنے کو، ہمارے مل بیٹھنے کو، ہمارے سننے سنانے کو اپنے کرم سے قبول فرما، اور اے اللہ اس سننے سنانے کے ذریعے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور صحیح تعلیمات پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، اپنے کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا سچا اور مضبوط تعلق ہمیں نصیب فرما۔ اے اللہ، ہم کو سال بھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا کریم، ہمارے گھروں کے اندر خیر و برکت عطا فرما، پیار و محبت عطا فرما، ہمارے درمیان آپس میں اتحاد اور اتفاق نصیب فرما۔ اے اللہ، زندگیوں اور گھروں کے بے سکونی کو ختم فرما، نفرتوں کو ختم فرما، دشمنیوں کو ختم فرما، حسد اور جلن کے سلسلے کو ختم فرما۔ اے مولا کریم، ہم سب کو نمازوں کی پابندی کی توفیق عطا فرما، دین اسلام پر 100% عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے مولا کریم، ہمارے بیماروں کو صحت عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ، ہم کو اپنے بڑوں کا ادب احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، بڑوں کو اے اللہ اپنے چھوٹوں کے ساتھ شفقت اور محبت کے ساتھ دین کی صحیح باتوں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا کریم، ہم جو قرض دار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں خزانے غیب سے پیدا فرما، بے نکاح لڑکیوں کی نکاحوں کو آسان فرما، ہر پریشان حال بھائی کی پریشانی کو دور فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین۔ الحمد للہ رب العالمین۔ اذان کے 10 منٹ کے بعد ان شاء اللہ جماعت چل جائے گی، پھر حضرات کی وضو نہیں وضو ہوگی، اور نماز کے بعد کھانے کا انتظام ہے تمام ہے۔